الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آخری باب جو ہم نے پڑھا تھا وہ تھا باب النہی عن التقصر فی الصلاة، کہ نماز میں کمر پر ہاتھ رکھنا منع ہے. اس کے بعد ہے الصف بین القدمین فی الصلاة، حدیث کا نمبر 892 اور 893، لیکن دونوں حدیثیں ضعیف ہیں، تو لہذا کتاب میں سے ان دونوں حدیث کو حذف کر دیا گیا ہے. ویسے معنی یہ ہے الصف بین القدمین فی الصلاة، نماز میں دونوں پاؤں کو آپس میں ملانا. اس کا معنی یہ الصف بین القدمین فی الصلاة، نماز میں دونوں پاؤں کو آپس میں ملانا. تو حدیث ذکر نہیں کی گئی. اگلا باب ہے اور حدیث کا نمبر ہے 894، سکوت الامام بعد افتتاح الصلاه، امام کا خاموش رہنا نماز کا آغاز کرنے کے بعد. امام کا خاموش رہنا نماز کا افتتاح کرنے کے بعد. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانت له سکتہ اذا افتتح الصلاه. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سکتہ ہوتا تھا، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہتے تھے اذا افتتح الصلاه، جب نماز کا آغاز کرتے آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہتے تھے. اس لیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا استفتاح پڑھنی ہوتی تھی، اور یہیں سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ نماز میں قیام کے دوران قرآن کریم کی تلاوت کے علاوہ بھی اگر کوئی دعا مانگی جائے تو دعا مانگی جا سکتی ہے. نماز میں قیام کے دوران قرآن کریم کی تلاوت کے علاوہ اگر کوئی بندہ دعا مانگنا چاہے تو دعا مانگ سکتا ہے، کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس موقع پر خاموش رہتے تھے اور تلاوت کے بجائے دعائے استفتاح پڑھا کرتے تھے. باب دعاء بین التکبیرۃ والقراءۃ، یہ باب اس بیان میں کہ تکبیر یعنی تکبیر تحریمہ اور قراءت کے درمیان کون سی دعا پڑھی جائے گی. حدیث کا نمبر ہے 895، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا افتتح الصلاۃ سکت ہنیہۃ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کرتے سکت خاموش رہتے، ہنیہۃ تھوڑی دیر. فقلت بابی انت و امی، بس میں نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ما تقول فی سکوتک بین تکبیر والقراءۃ، آپ کیا کہتے ہیں اپنی خاموشی کے درمیان تکبیر اور قراءت کے درمیان، اپنی خاموشی میں تکبیر تحریمہ اور قراءت یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت کا آغاز کرنے سے پہلے اور تکبیر تحریمہ کے بعد جو آپ خاموش رہتے ہیں اس میں آپ کیا کہتے ہیں. قال فرمایا اقول، میں کہتا ہوں، اللہم اے اللہ، باعد تو دوری پیدا کر دے. یہاں دوری پیدا کرنے سے مراد یہ نہیں کہ وہ موجود ہوں بلکہ ختم کر دے. باعد دوری پیدا کر دے مطلب ختم کر دے. بینی و بین خطایا، میرے درمیان اور میری خطاؤں کے درمیان. دوری پیدا کر دے مطلب ان کو مجھ سے دور لے جا کر ختم کر دے. کما، جس طرح باعت تو نے دوری پیدا کی ہے بین المشرق والمغرب، مشرق اور مغرب کے درمیان. جس طرح مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے مجھ سے میرے گناہوں کو اتنا دور لے جا کر ختم کر دے کہ ان کے اثرات تک مجھ تک نہ پہنچ سکے. اللہم نقنی من خطایا، اے اللہ تو مجھے صاف کر دے میری خطاؤں سے. کما، جس طرح یونق الثوب الابیض، صاف کیا جاتا ہے سفید کپڑا، من الدنس، بیل کچیل سے. یا اللہ تو مجھے صاف کر دے میری خطاؤں سے، جس طرح سفید کپڑوں کو بیل کچیل سے صاف کیا جاتا ہے. یہ گناہوں کی معافی کے لیے مزید تکرار اور گناہوں کی معافی کے لیے مزید تاکیدی الفاظ ہے. یا اللہ گناہوں کو مجھ سے دور کر دے، یا اللہ مجھے گناہوں سے اس طرح پاک اور صاف کر کے نکال دے کہ جس طرح ایک کپڑے کو، سفید کپڑے کو دھو کر بیل کچل سے صاف کیا جاتا ہے. اس لیے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو جس طرح سفید کپڑے پر دھبے لگتے ہیں، اسی طرح انسان کے دل کے اوپر بھی گناہوں کی وجہ سے دھبے لگ جاتے ہیں. اور ایک وقت آتا ہے کہ انسان کا جو دل ہے وہ گناہوں کی وجہ سے بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد کوئی نصیحت اس کو فائدہ نہیں دیتی، قرآن کریم کی تلاوت اس کے لیے اثر انداز نہیں ہوتی اس پر، اور اس بندے کو عبادات کے اندر پھر لذت محسوس نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ کا قرب اس کو حاصل نہیں ہوتا، اور اگر حاصل ہو بھی جائے تو اس کو وہ حلاوت محسوس نہیں ہوتی کہ جو گناہوں سے پاک ہونے کی صورت میں انسان کو حاصل ہوتی ہے. اللہم اغسلنی من خطایا، یا اللہ تو مجھے دھو دے میری خطاؤں سے. یہ مزید تیسری تاکید ہے.
अब तीसरी ताकीद को मजीद तीन ताकीदों के जरिए से मुअक्कद किया गया, बिलमाई पानी के साथ धो दे, या अल्लाह मुझे धो दे मेरी खताओं से पानी के साथ, वसलजे और बर्फ के साथ, वल बरदे और ओलों के साथ। ये तीनों चीजें ये धोने का काम देती हैं। सबसे पहली बात यह कि ये क्यों कहा गया कि या अल्लाह तू मुझे धो दे, ये क्यों नहीं कहा कि या अल्लाह तू मुझे माफ कर दे? इसलिए कि गुनाह जो होते हैं ये इंसान को अजाब के अंदर मुब्तला कर देते हैं, और अजाब जलने का, कब्र के अंदर भी, आखिरत के अंदर भी, और दुनिया के अंदर भी इंसान जो गुनाहों का इर्तिकाब करता रहता है तो उसका दिल जलता रहता है। तो या अल्लाह तू मुझे मेरे गुनाहों से धोकर मेरे दिल को ठंडा कर दे, बिलमाए पानी के साथ, वसलजे और बर्फ के साथ, वल बरदे और ओलों के साथ। जमा हुआ पानी, चाहे वो कुदरती तौर पर जमा हुआ हो या जमाया गया हो, हर तरह से धोकर और मुझे मुकम्मल तौर पर पाक और साफ कर दे। पीछे हमने एक हदीस पढ़ी थी, यहाँ हमें दूसरी हदीस मिली कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तकबीर तहरीमा और किराअत का आगाज करने से पहले कौन सी दुआ पढ़ा करते थे। तो अभी हमारे सामने दो दुआएं आ गई हैं। नौउन आखरु मिन अद्दुआए बैन तकबीर वल किराअ, दुआ की एक और किस्म। नौउन आखरु, नौउ किस्म, आखरु एक और। मिन अद्दुआए, दुआ की, बैन तकबीर वल किराअत, किराअत और तकबीर के दरमियान। नहीं, ये नहीं कहा दूसरी दुआ मांग सकते हैं। मतलब ये है कि जब हम क़याम के दौरान, यानी जब खड़े हों, तो उस पूरे खड़े होने के दौरान, मिसाल के तौर पर जब हम तिलावत करते हैं और तिलावत के अंदर जन्नत का तस्करा आ जाता है, तो हम तिलावत के दरमियान अल्लाह ताला से जन्नत का सवाल कर सकते हैं अगर खड़े होकर, और अगर जहन्नम का तस्करा आता है तो हम क़याम के दौरान ही अल्लाह ताला से जहन्नम से पनाह तलब कर सकते हैं। अगर क़याम के दौरान अल्लाह ताला की फजल का, उसकी रहमत, उसकी नेमतों का तस्करा है और तिलावत हो रही है, तो हम खड़े होने के दौरान ही इस तरीके से दुआ कर सकते हैं कि जिसमें अल्लाह ताला से उस चीज़ का मुतालबा किया जाए। ये मतलब है, ये नहीं कि आप दुआ इस्तिता को छोड़कर और दुआएं मांगना शुरू कर दें, ये मतलब नहीं है। इस्तदलाल ये था कि जिस तरह, क्योंकि अहनाफ कहते हैं कि क़याम के दौरान कोई दुआ नहीं मांगी जा सकती, तो अब क्या अलैहिस्सलाम का क़याम के दौरान दुआ मांगना भले वो शुरू में ही है, और इसी तरह दीगर अदिल्ला से भी मालूम होता है कि आप अलैहिस्सलाम जब कोई आयत रहमत पढ़ते या आयत अज़ाब पढ़ते तो उस मौके पर दुआ किया करते थे। उर्दू में नमाज चाहे फ़र्ज हो या नफिल हो, तो हम किसी भी तौर पर उर्दू में या किसी और जबान में दुआ नहीं मांग सकते, इससे नमाज बातिल हो जाती है। दौरान नमाज अरबी जबान के अलावा किसी और जबान में दुआ मांगना नाजायज है। अन जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल काना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा इफ्तताह अस्सलात कब्बर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज का इफ्तिताह करते, नमाज को शुरू करते, तकबीर कहते, तो मकाला फिर फरमाते इन सलाती व नुसुकी। ये जो हमारे यहाँ जो हदीस है, यहाँ अगरचे इस दुआ का आगाज इन से हो रहा है, लेकिन नीचे जो आ रही है वो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इससे पहले कुछ और अल्फाज कहा करते थे। बिलाल दोनों तरीकों से ये दुआ पढ़ी जा सकती है, इन सलाती यहाँ से भी और नीचे जो आ रहा है वहां से भी। बेशक मेरी नमाज व नुसुकी, इसका माना किया जाता है मेरी कुर्बानी, जबकि ये लफ्ज आम है। नुसुकी में कुर्बानी भी शामिल है और नुसुकी के अंदर तमाम तरह इबादत भी शामिल हैं। तो इसे कहते हैं ज़िक्रुल आम इबादल खास। सलाती नमाज इबादत में से खास है, व नुसुकी और मेरी इबादतें, मेरी नमाज और मेरी इबादतें। व महया या व ममादी, और मेरी जिंदगी और मेरी मौत। जिंदगी अल्लाह के लिए है, मतलब अल्लाह की तरफ से अमानत है, अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक बसर होगी, इस पर अल्लाह का हुक्म होगा। व ममाती, और मेरा मरना, मेरा मरना भी अल्लाह के लिए है, मतलब जब मुझे मौत आएगी तो वो भी दीन इस्लाम पर आएगी, या मुझे जब मौत आएगी तो वो अल्लाह की राह में आएगी। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये तमाम चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं। ला शरीक लहू, उसका कोई शरीक नहीं है। व बिदालिक उमिरतु, इसी बात का मुझे हुक्म दिया गया है। व अना मिनल मुस्लिमीन, और मैं मुसलमानों में से हूँ। कुछ रवायात में यहाँ व अना मिनल मुस्लिमीन की जगह पर है व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। अव्वलुल मुस्लिमीन या आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मांगा करते थे, वगरना हमें यह सिखाया गया कि हम ये कहें व अना मिनल मुस्लिमीन, क्योंकि इस उम्मत में से सबसे पहले मुसलमान कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बिना पर आप ये फरमाया करते थे कि मैं पहला मुसलमान हूँ, वगरना हम ये नहीं कह सकते वाना अव्वलुल मुस्लिमीन, व अना मिनल मुस्लिमीन कहेंगे
اگر ہم کہیں گے تو. اور میں مسلمانوں میں سے ہوں, فرما بردار لوگوں میں سے ہوں. اللہم اہدنی لأحسن الاخلاق, یا اللہ تو مجھے ہدایت دے, میری رہنمائی فرما. لأحسن الاخلاق, اخلاق لأحسن الاعمال, اعمال میں سے سب سے اچھے اعمال کی طرف میری رہنمائی کر. وأحسن الاخلاق, اور اخلاق میں سے سب سے بہترین اعلیٰ اخلاق کی طرف میری ہدایت کر دے. لا یہدی لأحسنہا, نہیں ہدایت کرتا, نہیں رہنمائی کر سکتا. لأحسنہا, سب سے بہتر کی طرف, یعنی سب سے بہترین اعمال اور سب سے بہترین اخلاق, اس کی طرف کوئی ہدایت نہیں کر سکتا. الا انت, سوائے تیرے. وقینی, اور تو مجھے بچا. وقا یقی وقایہ سے ہے, اصل میں لفظ ہے واحد مذکر حاضر کا صیغہ قے, قاف کے نیچے زیر, ایک حرف ہے اس کے نیچے زیر ہے اور یہ امر کا صیغہ ہے, معنی مجھے بچا. واو عطف کے لیے ہے جس سے منع ہے, اور نون وقایہ کا ہے اور یہ متکلم کی ہے. وقینی, اور تو مجھے بچا. سیئ الاعمال و سیئ الاخلاق, برے اعمال اور برے اخلاق سے. لا یقی سیئہا, نہیں بچا سکتا ان بروں سے, یعنی برے اعمال اور برے اخلاق سے. الا انت, سوائے تیرے, صرف تو ہی ہے جو مجھے ان تمام چیزوں سے بچا سکتا ہے. تو یہ تمام بہترین جو ہے دعاؤں میں سے ایک بہترین دعا ہے کہ جس میں احسن الاعمال اور احسن الاخلاق کا مطالبہ کیا گیا ہے, اور سیء الاعمال اور سیء الاخلاق سے پناہ طلب کی گئی ہے. نوع آخر من الذکر والدعاء بین تکبیر والقراءة, حدیث کا نمبر ہے 897. ترجمہ یہ ہے کہ ایک اور قسم ذکر کی یا دعا اور دعا کی تکبیر اور قراءت کے درمیان. سر یہ سمجھ نہیں آیا, وقی یقا وقایا, پھر آپ نے کہا نون دی وقایا کہے. وقا یقی وقایتن, یہ فعل ہے, صحیح ہے, اور اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بچنا. وقا یقی بچنا, اور الامر منہ, کیونکہ جو مضارے امر جو بنتا ہے وہ مضارے کے صیغے سے بنتا ہے, امر حاضر معروف مضارے حاضر معروف کے صیغے سے بنتا ہے. اصل میں تھا تقی, وقا یقی, واحد مذکر حاضر آئے گا تقی, معنی ہوتا ہوگا تم بچتے ہو یا تم بچو گے, تقی یہ صیغہ تھا. جب ہم امر بناتے ہیں تو سب سے پہلے علامت مضارے کو حذف کر دیتے ہیں, تو ہو گیا قی, اور امر بناتے ہوئے دوسری تبدیلی کرتے ہیں کہ آخر کو جزم دیتے ہیں, آخر تو پہلے سے مجزوم ہے یا پہلے سے ساکن ہے, تو اس یا کو حذف کر دیں گے, تو کیا بچا؟ جی قاف زیر قی. جی قی. پھر ایک نون ہوتا ہے, اور یہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ نون یہ آتا ہے فعل کے درمیان اور یا متکلم کے درمیان, کیونکہ فعل جو ماضی ہو یا مضارع ہو, افعال جو ہوتے ہیں نا جس طرح فعل ماضی ہے, فعل مضارع ہے, فعل امر ہے, تو یہ اپنے اعراب کو برقرار رکھتے ہیں. مثال کے طور پر ضرب نی اور نثر نی, یہ ماضی کے سیکھے ہیں. اسی طرح اگر ہم مضارع کا سیکھا بنائیں تو تضرب نی تنصر نی, تو یہ آخر میں جو فعل مضارع کا اعراب ہے نا وہ اعراب برقرار رہتا ہے. اب ہم نے اگر یا متکلم کی لگانی ہو تو اسم کے اندر قاعدہ یہ ہے کہ جب ہم اسم کے آخر میں یا متکلم کی لگا دیتے ہیں تو یا متکلم سے پہلے کسرہ دیتے ہیں, جسے ہم کسی پوچھتے ہیں مسموک, وہ جواب دیتا ہے اسمی. تو یا متکلم اگر ہم اسم کے آخر میں یا متکلم لگا رہے ہیں تو یا متکلم کا جو ماں قبل ہوتا ہے وہ مکسور ہوتا ہے, جبکہ فعل میں مکسور نہیں ہو سکتا, تو کیسے پڑھا جائے گا؟ یضرب نی یا تضرب نی, تو یہ نون جو بیچ میں لگایا جاتا ہے نا, تو یہ فعل کے جو آخری اعراب ہوتا ہے اس کو بھی بچاتا ہے, اور یا جو آگے متکلم کی ہوتی ہے اس کو جو ماں قبل کو کسرہ چاہیے ہوتا ہے تو اس کے لیے کسرہ بھی فراہم کرتی ہے. تو اس کو کہتے ہیں یہ جو نون ہے یہ وقایا بچانے والا ہے, یعنی فعل کا نون بھی بچاتا ہے, فعل کا جو اعراب ہوتا ہے وہ بھی بچاتا ہے, اور نون اس کے جو نیچے کسرہ آ کر, اور یا کے لیے جو یا ماں قبل مکسور چاہیے اس کے بھی لیے بھی وہ اعراب فراہم کرتا ہے. تو اس لیے وہ بولتے ہیں کہ یہ نون وقایا کا ہے, مطلب بچانے والا ہے. یہ جو ہم دعا پڑھ رہے ہیں ابھی, یہ جو بھی ابھی ہمارے سامنے آئی ہے, تو یہ فرض نماز میں بھی پڑھ سکتے ہیں اور سنت میں بھی اور نفل میں بھی, ہر طرح کی نماز کے اندر. اگلی حدیث ہے کہ نوع آخر من الذکر والدعاء بین تکبیر والقراءة, تکبیر اور قراءت کے درمیان ذکر اور دعا کی ایک اور قسم. عن علی رضی اللہ عنہ, جن کو دعا نہیں آتی تو وہ کیسے دعا کریں گے؟ عربی جن کو نہیں آتی, جن کو عربی نہیں آتی تو وہ نماز کے باہر دعا کریں, نماز میں دعا نہیں کریں گے. جس طرح ہم نمازوں میں جب سجدے میں جاتے ہیں تو سب سے زیادہ نماز کے دوران دعا کی قبولیت کا جو وقت ہوتا ہے وہ سجدہ ہوتا ہے, چاہے وہ سجدہ فرض نمازوں میں ہو, چاہے وہ سنتوں میں ہو, چاہے وہ نوافل میں ہو. تو ہم فرض نمازوں میں بھی
سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے کے بعد دعا کر سکتے ہیں، لیکن دعا عربی میں ہوگی، تو یہ دعائیں عربی میں سیکھنا ضروری ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا آغاز کرتے تکبرہ تو تکبیر کہتے، ثم قال پھر فرماتے، وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا، وجہت میں نے رخ کیا، میں نے پھیرا، میں نے سیدھا کیا، وجہی اپنا چہرہ، للذی اس ذات کے لیے، فطر السماوات والارض کہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، خلق فطر اور ابدع اسی طرح قدر، یہ تمام الفاظ جو ہے یہ پیدا کرنے کے معنوں میں بھی استعمال ہوتے ہیں۔ فطر کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو نئے سرے سے پیدا کرنا۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ جو فطر ہے اس کا معنی کیا ہوتا ہے، کہتے ہیں ایک مرتبہ میں کسی گاؤں میں گیا تو دو دیہاتی تھے اور دونوں ایک کنویں پر جھگڑ رہے تھے، تو ان میں سے ہر ایک یہ کہہ رہا تھا کہ انا الذی فطرتھا کہ میں نے اس کو کھودا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہاں سے مجھے معلوم ہوا کہ عربی زبان میں فطر کا معنی کیا ہوتا ہے، کسی چیز کو نئے سرے سے بنانا، کسی چیز کو عدم سے وجود میں لے آنا۔ تو فطر السماوات والارض جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، حنیفہ وجہت وجہی حنیفن، یہ حال ہے انا ضمیر سے، وجہت میں جو تو ضمیر ہے اس سے معنی یہ ہوگا کہ اس حال میں کہ میں یک طرفہ ہوں، اسی کی طرف مائل ہوں، حنیفہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف ہوں، میں یک طرفہ ہوں مطلب ایک طرف ہوں، اللہ کی طرف مائل ہوں۔ وما انا من المشرکین اور میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت و انا من المسلمین۔ اس کا ہم نے ترجمہ پڑھ لیا۔ اللہم انت الملک، یا اللہ تو بادشاہ ہے، لا الہ الا انت، نہیں ہے کوئی معبود برحق مگر تو ہی، انا عبدک میں تیرا بندہ ہوں، ظلمت نفسی میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، واعترفت بذنبی اور میں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا، مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم عن الخطا تھے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اپنی امت کو یہ استغفار کے کلمات سکھائے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو کثرت کے ساتھ استغفار کیا کرتے تھے، تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی درجات کی بلندی کے لیے تھا۔ انا عبدک میں تیرا بندہ ہوں، ظلمت نفسی میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، واعترفت بذنبی اور مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے۔ توبہ جب اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے نا، تو اس کے لیے ضروری ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان العبد اذا اعترف ثم تاب تاب اللہ علیہ، بلا شبہ بندہ جب اعتراف کرتا ہے اور توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول فرماتا ہے، اور کہیں فرمایا کہ الندم التوبہ، شرمندگی توبہ ہے۔ گناہوں کا اعتراف کرنا، گناہوں کا اقرار کرنا، یہ در حقیقت توبہ کے اجزاء میں سے ایک جز ہے۔ تو اپنے گناہوں کا اقرار کرنا، یہ گویا بندہ اپنی عاجزی اللہ تعالیٰ کے سامنے ظاہر کر رہا ہے اور اقرار کر رہا ہے کہ میں نے گناہ کیے ہیں۔ فاغفر لی ذنوبی جمیعاً، بس تو مجھے میرے سارے گناہ معاف فرما دے، لا یغفر الذنوب الا انت، نہیں گناہوں کو بخشتا مگر تو ہی۔ کیا ہی اچھا ہو جب ہم اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعائیں کر رہے ہوتے ہیں نماز کے اندر، تو آپ کو معلوم ہے، یہ بات آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں، کہ کبیرہ گناہوں کی بخشش کے لیے توبہ ضروری ہے، اور جب ہم یہ بخشش کے الفاظ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر رہے ہوں، تو اس وقت ہمارے تصور میں ہمارے صغیرہ گناہوں کے ساتھ ساتھ کبیرہ گناہ بھی ہوں، تاکہ ہم جب یہ الفاظ ادا کر رہے ہوں تو ہم گویا کہ ان کبیرہ گناہوں سے توبہ کر رہے ہوں۔ کبیرہ گناہ کے لیے توبہ کرنا ضروری ہے تاکہ وہ معاف ہوں، اور جب ہم یہ الفاظ کہیں تو اس وقت ہمارے تصور کے اندر ہماری وہ غلطیاں، ہمارے وہ گناہ، ہماری وہ معصیتیں، وہ ہمارے سب جو ہے وہ سامنے ہونی چاہیے توجہ سے۔ یہ تبھی ہوگا کہ جب ہماری توجہ ہوگی، لیکن ہم تو الفاظ ادا کرتے بھی ہیں بس اوقات، اللہم اغفر لی، تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، ان کلمات کا کیا کتنا بڑا عظیم مفہوم ہے۔ لا یغفر الذنوب الا انت، گناہوں کو تیرے علاوہ اور کوئی نہیں بخش سکتا۔ واہدنی لاحسن الاخلاق، لا یہدی لاحسنھا الا انت، وصرف عنی سیئھا، لا یصرف عنی سیئھا الا انت، لبیک وسعدیک۔ الب سے یہ مصدر ہے اور مصدر کی تثنیہ ہے، لبینی کا تھا اصل میں، لبینی کا، لبئی کا، یہ لبینی تثنیہ تھی اور اضافت کی وجہ سے نون کو حذف کر دیا، الب اس سے یہ مصدر ہے۔ اس کا معنی ہوتا ہے میں حاضر ہوں، تو لبئی کا معنی ہوتا ہے کہ میں مسلسل حاضر ہوں،
میں ایک مرتبہ حاضر ہونے کے بعد دوسری مرتبہ حاضر ہوں, لبیک میں حاضر ہوں. یہ جو کلمہ ہم کہتے ہیں نا لبیک, یہ اصل میں تثنیہ مصدر ہے, مصدر ہے اور تثنیہ ہے, اور اضافہ کی وجہ سے نون اس کا حذف کر دیا گیا ہے. معنی یہ کہ میں بار بار حاضر ہوں, لبیک میں بار بار حاضر ہوں, وسعدیک اور میں تیری اطاعت پر قائم ہوں, وسعدیک اور میں تیری اطاعت پر قائم ہوں. اس کے مختلف معنی کیے گئے ہیں, میرا آسان معنی یہ ہے کہ میں تیری اطاعت پر قائم ہوں. والخیر کلہ فی یدیک, اور ہر طرح کی بھلائی پورا کا پورا خیر تیرے ہاتھوں میں ہے. وشر لیس الیک, اور برائی تیری طرف نہیں ہے. کیا مطلب برائی تیری طرف نہیں ہے؟ یعنی برائی کی نسبت اکیلے تیری طرف نہیں کی جائے گی, یعنی یہ نہیں کہا جائے گا کہ یا اللہ تو مطلب بری چیزوں کا پیدا کرنے والا ہے. ہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جیسے نام ہے نا الضار النافع, تو دونوں کو اکٹھے ذکر کیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی یہی معنی ہے کہ برائی کی نسبت تیری طرف نہیں ہے, مطلب یہ ہے کہ برائی کی نسبت اکیلی تیری طرف نہیں کی جائے گی. انا بکا, میں تیرے ساتھ ہوں, مطلب میں تیری توفیق سے تیرے سامنے کھڑا ہوں. وہ الیکا, اور میں تیری طرف ہوں, مطلب تیری ہی طرف لوٹ کر آنے والا ہوں. انا بکا, میں تیرے ساتھ ہوں, مطلب تیری توفیق سے میں تیرے سامنے کھڑا ہوں. وہ الیکا, اور تیری طرف ہوں, مطلب تیری طرف لوٹنے والا ہوں. تبارکتا, تو با برکت ہے. اور برکت کسے کہتے ہیں؟ الخیر الکثیر, بہت زیادہ خیر کو برکت کہا جاتا ہے, بھلائی خیر, خیر کی کثرت. وتعالیت, اور تو بلند ہے. یا اللہ تو بابرکت ذات ہے اور تو بلند ہے, ذاتی طور پر بھی بلند ہے کہ تو تمام مخلوقات کے اوپر ہے, اور صفاتی طور پر بھی بلند ہے کہ تیری تمام تر صفات بلند ہیں. استغفرک, میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں. واتوب الیک, اور میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں, تیری طرف توبہ کرتا ہوں. اب یہ جو آخر میں الفاظ ہیں, استغفرک, میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں, واتوب الیک, اور میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں. ایک ہوتا ہے کہ یا اللہ تو مجھے بخش دے, یا اللہ تو میری توبہ قبول فرما, جبکہ یہاں پر کیا ہے, یہ خبر ہے. یہ تو الفاظ ہیں نا, ان کے اندر جب دعا ہم مانگ دیں نا, یا اللہ تو مجھے معاف کر دے, یا اللہ تو میری توبہ قبول فرما, تو یہ انشاء ہوتے ہیں, انشاء. اور جبکہ یہ کیا ہے, استغفر کو باتوں ملے گی, یہ خبر ہے. آپ سمجھتے ہیں نا جملہ انشاء, یہ جملہ خبریہ کیا ہوتا ہے. تو یہاں پر تو بندہ خبر دے رہا ہے نا, استغفر کو باتوں ملے گی. تو فضیلت تب ہے کہ جب بندہ استغفار کرے, توبہ کرے, جبکہ یہاں پر بندہ خبر دے رہا ہے کہ میں توبہ کر رہا ہوں, اور میں توبہ, میں بخشش طلب کر رہا ہوں, اور میں توبہ کر رہا ہوں. اس کو چاہیے تھا کہ وہ یہ کہتا, یا اللہ مجھے بخش دے, میری توبہ قبول کر. تو یہاں پر بھی وہی قاعدہ لاگو ہوگا کہ یہاں خبر بمانا انشاء کے ہے, کہ یا اللہ میں تجھ سے بخشش طلب کرتا ہوں, مطلب تو مجھے بخش دے, میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں, مطلب میری توبہ قبول فرما. الفاظ اگرچہ خبر کے ہیں لیکن معنی انشاء کا ہے. السلام علیکم استاد, ہمیں خود کیسے پتہ چلے گا کہ ہم خبریہ معنی کو انشائیہ معنی ملے کہیں پور پہ, جیسے یہاں تو آپ نے بتا دیا. دعا کے اندر جہاں پر بھی ایسے الفاظ کہے جائیں کہ جہاں پر کچھ طلب کرنا مقصود ہو, ٹھیک ہے نا, اگر وہاں پر اگر الفاظ خبر کے آتے ہیں تو انشاء کے معنی میں ہوتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں نا صلی اللہ علیہ وسلم, اب یہ دونوں الفاظ خبر کے ہیں لیکن بمعنی انشاء کے ہوتے ہیں. اس طرح رضی اللہ عنہ, یہ جو ہم کسی کے لیے کہتے ہیں رحمہ اللہ, تو یہ تمام الفاظ. اسی طرح جو ادعیہ کے اندر جہاں پر بھی بندہ اپنے لیے متکلم کے صیغے استعمال کرتا ہے اور وہ خبر کے جو الفاظ کے ذریعے سے ہوتے ہیں, تو وہاں پر ان کا معنی انشاء کا ہوتا ہے. اوپر تو گزر چکے, ٹھیک ہے نا, جیسے فغفر لی, یہ تو بذات خود جو ہے وہ الفاظ ہیں انشاء کے. لیکن جہاں پر میرا ایک سوال ہے, لبیک اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے کہہ سکتے ہیں؟ ایک عام عربی جملہ ہے, اگر بطور عبادت کے نہ کیا جائے تو اس کے اندر کوئی حرج تو نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, یعنی میں مسلسل حاضر ہوں, اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. اس کے اندر یہ ایک عام لفظ ہے, ہم جو ہے وہ جس طریقے سے کچھ عبادت کے خاص الفاظ ہوتے ہیں تو اس کا تعلق عبادت کے ساتھ خاص نہیں ہے, کیونکہ عربی زبان میں اس کی مثالیں ملتی ہیں. 898 حدیث کا نمبر ہے, عن محمد بن مسلمۃ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کسی کی پکار کے جواب میں کہہ سکتے ہیں, اس کے اندر کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن جو عبادت کے الفاظ سے بہتر ہے کہ ان کو عبادت کے ساتھ خاص رکھا جائے. سر ایک بات ذرا سا ڈفرنٹ تھی, اگر آپ کائنڈلی بتا دیں. یہ واللہ جو بولتے ہیں نا, جو عربی بھی بولتے ہیں, قرآن میں بھی آیا کہ واللہ اگر جو قسمیں تم بغیر جانے بوجھے کھا لے تو اس پہ کوئی مواخذہ نہیں ہے. اب جیسے یہ لبیک سے ایسے ہی ریلیٹڈ ہے, جو آپ نے کہا کہ ویسے بھی بول سکتے ہیں, منع نہیں ہے. بہرحال تو واللہ کبھی کوئی عادتاً کہتا ہے تو پھر کیا یہ جائز ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگ کا یہ ہوتا ہے کہ نہیں قسم کو اتنا ہلکا کیوں سمجھ رہے ہو کہ ہر بات میں یہ بات کہہ رہے ہو. قرآن کریم کی جس آیت کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے تو اس کے اندر یہی ہے کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما, تو یہ الفاظ جو ہے یہ بتا رہے ہیں
کہ ایسے الفاظ جو قسم کے لیے استعمال تو ہوتے ہیں لیکن وہ ایک عام زبان پر رائج ہے, اور ہمارے ہاں ایسے نہیں ہوتا. جس طرح ہماری زبان ہے اس کے اندر جب قسم کھایا جاتا ہے تو اہتمام کے ساتھ کھایا جاتا ہے, تو وہاں ہمیشہ سنجیدگی کے ساتھ اور سچ بولنا ضروری ہے. اگرچہ عام گفتگو میں سچ بولنا ضروری ہے لیکن بالخصوص قسم کے موقع پر بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. لیکن واللہ جو یہ جو عربی کے اندر لفظ استعمال ہوتا ہے جو کہ بالکل عام ہے, تو یہ اسی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس پر مواخذہ نہیں کرے گا اگر خلاف واقع بھی انسان بات کر دے. جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ رحمان اللہ کا نام ہے, رحیم اللہ کا نام ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن یہ انسانوں کے نام جب رکھے جائیں تو کچھ علماء نے اس کی اجازت دی ہے رحمان کے بارے میں, بہرحال رحمان کو چھوڑ کر. تو اس طریقے سے جب ہم الفاظ کہتے ہیں وہ الفاظ جو اللہ تعالیٰ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں, جیسے علی ہے اللہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے اور انسان کے لیے بھی استعمال ہوا ہے, تو وہاں پر مراد اللہ تبارک بتا نہیں تو بلکہ وہاں پر مراد انسان ہوتا ہے. تو ایسے وہ کلمات جو کہہ دیے جائیں جو بطور عبادت کے استعمال ہوتے ہوں لیکن عام عربی میں بھی استعمال ہو سکتے ہوں, تو ان کے استعمال میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن وہ جو واللہ والا معاملہ ہے تو اس کے اندر گنجائش بہرحال یوں موجود ہے کہ وہ مختہ قسم کے لیے استعمال نہیں ہوتا. مختہ قسم کے لیے استعمال کرتے ہیں مثلا اقسم باللہ باقاعدہ اہتمام کے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ ابھی آپ نے بتایا کہ ہم سجدے میں خصوصاً اپنی زبان میں جو ہے وہ دعا نہیں کر سکتے, تو کیا یہ صرف فرض نماز کے لیے ہے یا پھر نفل اور سنت میں ہم کر سکتے ہیں ایسا یا نہیں کر سکتے اپنی زبان میں؟ اپنی زبان میں جو دعا کرتے ہیں ہم سجدے میں خاص طور پہ, وہ صرف فرض نماز کے لیے حکم ہے یا پھر باقی سنت اور نفل کے لیے بھی یہی حکم ہے؟ سب کے لیے یہی حکم ہے. جس کا نام نماز ہے تو نماز صرف عربی میں ہوتی ہے, چاہے جو بھی نماز ہو, چاہے وہ جنازے کی نماز ہو, بہرحال ہر نماز کے اندر جو دعا مانگی جاتی ہے وہ عربی کے اندر مانگی جاتی ہے. نماز کے علاوہ آپ مانگ سکتے ہیں, باقی جس کا نام نماز ہے تو اس میں عربی کے علاوہ کسی اور زبان میں نماز دعا مانگنا جائز نہیں ہے. استاد یہاں سعودی عرب میں بہت سارے جو ہیں علماء اور جو درس و تدریس کر رہے ہوتے ہیں انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ آپ سجدے میں آپ کو نہیں آتی عربی, آپ سجدے میں اپنی زبان میں دعا مانگے, ایسے ہی جیسے ام عائشہ وہ خواتین میں مسجد نبوی میں درس دے رہی ہوتی ہیں, آپ جانتے ہوں گے, وہ بھی خواتین کو پاکستانیوں کو اور سب کو گروپ میں بٹھا کر درس دیتی ہیں اور کہتی ہیں اپنی زبان میں دعا مانگی ہے, اپنی زبان میں دعا مانگی ہے, اللہ سننے والے اللہ ہر زبان جانتا ہے. میں نے کاؤنٹر کیا تھا تو انہوں نے مجھے چپ کرا دیا, انہوں نے کہا سارے شیخ کہتے ہیں آپ زیادہ بڑی عالم ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ سجدہ جو ہے وہ نماز کے علاوہ ہے تو پھر تو اس کے اندر استاد معذرت چاہتی ہوں بیچ میں بول رہی ہوں, وہ اپنی جو خواتین ان سے پوچھ رہی تھی نمازوں کے دوران ہی کہ سجدے میں دعا قبول ہوتی ہے نمازوں میں, تو وہ کہہ رہی تھی بعد میں نماز کے بعد سجدہ کر کے دعا مانگنا تو سنت ہی نہیں ہے, یہ تو بدعت ہے, اس لیے اپنی نمازوں کے سجدوں میں دعا مانگو. بہرحال یہ میں ان کو نہیں جانتا, ان کا نام بھی پہلی مرتبہ سن رہا ہوں, مجھے تو پتا نہیں کہ خواتین میں بھی خواتین کے دروس ہوتے ہیں, تو مجھے معلوم نہیں ان کے بارے میں. لیکن حتیٰ کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ان کا جو یہ فتویٰ تھا کہ فارسی کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں, تو اس سے بھی جو ہے وہ علماء نے جو اس کے اوپر رد کیا کہ انسان اپنی زبان کے علاوہ کسی اور زبان میں جو ہے وہ نماز یا دعائیں نہیں پڑھ سکتا, نفل میں نہ کسی اور میں. پتہ انہوں نے کہاں سے فتویٰ لیا ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب یہ آپ یہ صحیح کہہ رہی ہیں, ایک خواتین کی ایک بہت میں نام نہیں لینا چاہ رہی, بڑی جماعت ہے, وہ کہتی ہیں کہ اپنی زبان میں اردو میں مانگ رہی ہیں, اردو میں مانگیں تو بہت سارے لوگ فالو کرتے ہیں اس کو, تو یہ صحیح کہہ رہی ہیں. جو استخارہ میں سلام سے پہلے جو تشہد کے آخر میں ہم دعا کرتے ہیں اس میں اگر امر ہم کو ہمارے جو کام ہے وہ عربک میں بنانا نہ آئے تو پھر ہم اس کو کیسے دعا کریں گے, پھر وہ سلام کے بعد ہی کریں ہم؟ جب آپ یہ کہتے ہیں نا اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر, تو یہ الامر معاملہ دنیا کے کسی بھی کام کے لیے لفظ امر استعمال ہوتا ہے, تو آپ لفظ امر کہہ کر اور اس وقت اپنی نیت کر سکتے ہیں اس کام کی, تو وہاں وہ الفاظ عربی میں بولنا ضروری نہیں ہے اگر آپ کو وہ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ نے کیا بولنا ہے. کئی امر ہم اس میں نیت کر سکتے ہیں یا صرف ایک خاص امر کے لیے ہی وہ دعا ہوگی؟ آپ استخارہ متعدد چیزوں کے لیے کر رہے ہیں تو ساری چیزوں کی نیت کریں, اور اگر ایک چیز کے لیے ہے, ایک وقت ایک چیز کے لیے استخارہ ہوتا ہے, زندگی بھر کے معاملات کے لیے استخارہ نہیں ہوتا. السلام علیکم سر, مجھے پوچھنا تھا کہ سر مجھے پوچھنا ہے کہ قرآنی دعائیں سجدے میں کر سکتے ہیں؟ قرآنی دعائیں سجدوں میں مانگ سکتے ہیں, جی ہاں. سر آپ نے قیام میں کہا تھا کہ قیام میں بھی دعا کر سکتے ہیں, اگر وہ آیتیں پڑھ رہے ہیں جس میں جنت کا ذکر ہے یا جہنم کا ذکر ہے, تو اس میں اس طرح سے قیام میں کہہ سکتے ہیں اللہم اجرنی من النار, اللہم انی اسألک الجنہ, اس طرح سے کہہ سکتے ہیں؟ جی ہاں. السلام علیکم شیخ صاحب, مجھے ایک اس کے والے سے اسائنمنٹ کے والے سے کوسچن میں کنفیوژن ہو رہی ہے. جی جی لگے ہاتھ آپ بھی پوچھ لیں. جی یہ جو تھا ایک کوسچن تھا جوتوں میں نماز پڑھنا, تو یہ جائز تو ہے لیکن یہ مکروہ ہے کہ نہیں, ان دونوں میں سے پھر کیا ہو سکتا ہے؟ کس پر؟ جوتوں میں نماز پڑھنا جائز ہے, بلا کراہیت جائز ہے. السلام علیکم. مکروہ نہیں ہے, مکروہ نہیں ہے.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ صاحب کیا حال ہیں, خیریت سے ہیں آپ؟ جی جی الحمدللہ. شیخ صاحب یہ ابھی کسی محترمہ نے سوال کیا کہ سجدے میں جو ہے قرآنی آیات کی دعائیں پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے, تو صحیح احادیث سے تو یہ ثابت ہوتا ہے, اور ہم نے ہمارے شیوخ سے جیسے شیخ عبداللہ ناصر رحمانی ہیں, قاری خلیل الرحمان ہیں اور دوسرے شیوخ ہیں, تو وہ تو ان احادیث کی روشنی میں یہی کہتے ہیں, فتویٰ دیتے ہیں کہ قرآنی آیات, بڑے علماء و کبیر بھی جو ہے اس فتویٰ دیا ہوا ہے کہ مطلب قرآنی آیات جو ہے وہ بالکل ہی منع ہے سجدے کی حالت میں, یہاں تک کہ رکوع میں بھی منع ہے. وہی تو انا اقرا القران راکیا نہ ساجدا, وہ تلاوت بنا ہے, ٹھیک ہے نا, بطور تلاوت کے مرنا ہے, لیکن اگر آپ دعا کے طور پر الفاظ مانگتے ہیں تو کوئی منع ہے؟ دعا میں بھی اگر ہم جیسے ربنا کی جگہ اللہم آتینا فی الدنیا حسنا, تو وہ بھی تلاوت سے بھی ہٹ جاتی ہے اور دعا کا دعا بھی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن اگر ربنا بھی کہہ دیتے ہیں تو کیا حرج ہے؟ کہ وہ تلاوت بن جائے گی, آگے بھی تو وہ تلاوت ہے, یہ مطلب قرآن کی ایک دعا کا حصہ ہے, تو یہ قرآن میں شمار نہیں ہوگا کہ یہ قرآن ہے؟ قرآن کریم کی جو دعائیں ہیں وہ بطور تلاوت کیا پڑھ رہے ہیں یا بطور دعا کے, ٹھیک ہے نا, ان دونوں کے اندر نیت کا عمل دخل ہے, اور اس وجہ سے قرآن کریم کی جو ادعیہ ہیں وہ بطور تلاوت کے نہیں بلکہ بطور دعا کے آپ مانگ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, علماء کے اپنے اپنے اجتہادات ہیں, لیکن یہ بھی جو میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں یہ بھی علماء کے اقوال میں سے ہے. مزید اس بارے میں لجنہ دائمہ کی جو کمیٹی ہے اس کے جو فتوا جات ہے آپ ان کی طرف رجوع کر سکتے ہیں. ویڈیو بند کر دیتے ہیں پھر شیخ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جیسے ہماری بات چل رہی ہے کہ دعا کے نماز کے دوران جو ہے وہ عربی زبان کے علاوہ کسی زبان میں دعا کرنا یا کوئی الفاظ کہنا, تو اس حوالے سے جو ایک سسٹر نے بھی بات کی تھی, تو استخارہ کی جو دعا ہے وہ تو دو رکعت نماز جو پڑھی جاتی ہے اس کے بعد مانگی جاتی ہے نا, وہ تو نماز سے باہر کی بات ہے نا. دعا نماز کے باہر بھی مانگی جا سکتی ہے, اور اگر آخری تشہد میں مانگے سلام سے پہلے تو وہاں پر بھی مانگ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں. صحیح, ٹھیک ہے, ٹھیک, بارک اللہ فیکم. سبحان اللہ وبحمدہ. سر السلام علیکم. سر ایک مجھے یہ حاضر امر کی جگہ جو استخارہ میں دعا تھا, حاضر امر کی جگہ اگر میں عربک میں ورڈ نہیں آتا ہے کہ مجھے یہ کس کام کے میں استخارہ کر رہی ہوں, تو میں نیت رکھ کر سکتی ہوں کہ میں یہ کام حاضر امر کہتی ہوں اور میری دل میں نیت ہے کہ میں اس کام کے لیے کر رہی ہوں, ایسا کر سکتے ہیں؟ جی ہاں بالکل, ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. المسلۃ الرابعۃ, چوتھا مسئلہ, مدتہ, مسح کی مدت, یعنی کب سے کب تک مسح کرنا جائز ہے. ومدت المسح, اور مسح کی مدت, علی الخفین, موضوع پر, وہ موضوع پر ہو یا جرابوں پر ہو. بالنسبت للمقیم, یعنی بالنسبت اس اعتبار سے, مقیم کے اعتبار سے. ومن سفرہ, اور اس شخص کے بارے میں جس کا سفر جو ہے, لا یبیح له القصر, جس میں اس کے لیے قصر کرنا جائز نہیں ہے. اس سے مراد اہل علم بیان کرتے ہیں کہ سفر معصیت, یعنی وہ سفر جس میں معصیت ہو. والعیاذ باللہ, کوئی جا رہا ہے کسی جگہ پر جو ہے شراب پینے کے لیے دور کسی علاقے میں, اب کسی اور شہر میں جا رہا ہے, اب اپنے شہر میں اس کے لیے یعنی جائز نہیں ہے, یا قانونی طور پر جو ہے اس کے لیے اجازت نہیں ہے, جس کی وجہ سے وہ کسی اور شہر میں جا رہا ہے, تو کیا ایسے شخص کے لیے بھی دوران سفر قصر وغیرہ کی گنجائش ہے؟ راجح قول کے مطابق جو ہے ایسے شخص کے لیے دوران سفر قصر کی بھی گنجائش نہیں ہے, اور اسی طرح دوران سفر اس کے لیے ایک دن ایک رات جو ہے موزے پر مسا ہے, اس کے لیے تین دن اور تین رات موزے پر مسا نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ومن سفر ہو, اور وہ شخص جس کا سفر, لا یبیح له القصر, اس کے لیے اجازت نہیں دیتا قصر کرنے کا, یعنی اس سے مراد سفر معصیت ہے. جی
اب ان کے لیے کیا ہے؟ ایک تو مقیم کے لیے اور ایک اس مسافر کے لیے جو اللہ کی معصیت میں نکلا ہوا ہے, اللہ کی معصیت کرنے کے لیے سفر میں نکلا ہوا ہے, تو اس کے لیے ایک دن ایک رات ہے. یعنی سفر کی وجہ سے اس کے لیے کوئی رعایت نہیں ہے, کیونکہ اس کی سفر ہی, کیونکہ اس کا سفر ہی سفر معصیت ہے. یا ایک شخص نعوذ باللہ کسی اور ملک میں یا کسی اور شہر میں جا رہا ہے کسی کو قتل کرنے کے لیے, تو یہ بھی سفر معصیت ہے. تو ایسی صورت میں اس کے لیے بھی اگر اس اگرچہ اس نے موزہ پہنا ہوا ہو, وضو کی حالت میں پہنا ہو, تب بھی اس کے لیے ایک دن ایک رات کی جو ہے گنجائش ہے, مسح کرنے کی تین دن اور تین رات کی گنجائش نہیں ہے. یوم و لیلۃ, ایک دن ایک رات ہے. وہ بالنسبت للمسافر, اور اس اعتبار سے, اس نسبت سے اس مسافر کے لیے, یعنی مسافر کے لیے جو سفر ایسا سفر کرتا ہے, یبیح لہ القصر, جس میں اس کے لیے قصر کرنا جائز ہے. یعنی عام سفر, خواہ وہ اللہ کی اطاعت والا سفر ہو جس طرح کہ حج عمرے کا سفر ہے, یا اللہ کے راستے میں جو ہے جہاد کے لیے نکلا ہوا ہے, تو ایسا سفر جو ہے وہ سفر سفر طاعہ ہے, اطاعت والا سفر. یا عام سا سفر ہے, وہ روزگار کے لیے نکلا ہوا ہے یا کسی سے ملنے کے لیے وہ گیا ہے سفر کے لیے, تو عام سفر ہو تو اس میں بھی اس کے لیے سفر, یعنی جس میں قصر کرنا اس کے لیے جائز ہے. تو ایسے مسافر کے لیے اس کے مسح کی جو مدت ہے وہ ہے ثلاثۃ ایام بلیالیہا, تین دن اور تین رات, تین دن اور تین رات, یعنی ان کی رات سمیت, یعنی تین دن تین رات. لحدیث علی رضی اللہ عنہ, سیدنا امیر المومنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, قال, انہوں نے کہا, جعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے کر دیا ہے, یعنی مقرر کیا ہے, ثلاثۃ ایام, تین دن, ولیالیہن, اور ان کے راتوں سمیت, ان کے رات بھی, یعنی تین دن تین رات, للمسافر, مسافر کے لیے, ویومن ولیلتن, اور ایک دن اور ایک رات جو ہے کس کے لیے, للمقیم, مقیم کے لیے. یعنی کیا کر دیا اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے, مسح کرنے کے بارے میں, یعنی موضوع پر یا جراب پر مسح کرنے کے حوالے سے نبی علیہ السلام نے مقرر فرمایا, مسافر کے لیے تین دن اور تین رات, اور مقیم کے لیے ایک دن اور ایک رات مسح کرنے کی اجازت دی ہے. جی سر, آپ نے بھی ایکسپلینیشن دی ہے, یہ آپ نے کہا ہے کہ ومن سفرہ لا یبیح القصر, یہ جو جملہ ہے اس کا آپ نے ڈیٹیل بتائیے کہ وہ, یہ یعنی کہ وہ سفر جس میں قصر نہیں کرے گا تو ڈیفینیٹلی وہ سفر جو ہے وہ ناجائز سفر ہو, جس میں قصر بھی نہیں, اجازت نہیں, مطلب اور کوئی ایسا آپشن تو نہیں ہے, بس صرف ایک یہی سفر ہے جس میں قصر کی بھی اجازت نہیں ہے اور اس کی بھی نہیں, یہی بات اسی سے بتاتے ہیں نکالا ہے. سفر معصیت ہے, یعنی معصیت والے, اللہ کے نافرمانی والا سفر. میں نے مثال کے ساتھ بھی سمجھانے کی کوشش کی ہے, مطلب کسی دوسرے علاقے میں, دوسرے شہر میں شراب پینے کے لیے جاتا ہے یا کسی قتل کرنے کے لیے جاتا ہے, تو یہ سب جو ہے سفر معصیت ہے. تو سفر میں قصر کرنا بھی جائز نہیں ہے, نماز چار رکعت والی نماز دو رکعت بھی نہیں پڑھ سکتا, اور دوسری بات اس سفر میں وہ موضوع پر مسح جو ہے تین دن اور تین رات بھی نہیں کر سکتا. جی کوئی اور سوال ہے؟ اس عبارت میں ابہام نہیں ہے کیا؟ نہیں, ومن سفرہ, اور وہ شخص جس کا سفر لا یبیح لہ القصر, اس کا سفر اجازت نہیں دیتا اس کے لیے قصر کرنے کا, اس میں کیا ابہام ہے؟ جی یعنی مباح نہیں ہے اس کے لیے کرنا. یا میں آپ کو اس کو ایک اور عبارت سے میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں, بالنسبت للمقیم وللمسافر العاصی ربہ, وللمسافر العاصی ربہ, یعنی وہ مسافر جو اپنے رب کی جو ہے نافرمانی کر رہا ہو, یعنی نافرمانی کرنے کے لیے نکلا ہوا ہو, آپ اس کے لیے بھی سمجھ سکتے ہیں. سر آپ شمیلہ خان سے کہیے کہ مائک بند کرے. جی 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 شروع کریں, پڑھ لیجیے گا. المسلۃ القاصرہ, یا میں خود پڑھ لیتا ہوں. المسلۃ الخامسہ, پانچواں مسئلہ, مبطلاتہ, یعنی باطل کرنے کی چیزیں, مسح کو باطل کرنے والی چیزیں, یعنی وہ چیزیں جن کی وجہ سے مسح باطل ہو جاتا ہے, مسح ختم ہو جاتا ہے. وَيَبْطُلُ الْمَسْحُ, اور مسح باطل ہوتا ہے, بِمَا يَأْتِي, بِمَا ان چیزوں سے, یاتی جو آ رہے ہیں, یعنی آنے والی چیزوں سے مسح باطل ہو جاتا ہے. پہلی چیز, اِذَا حَصَلَ مَا يُوجِبُ الْغُسْلَ,
جب انسان کو جو ہے جب ایک مسلمان خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو اس کے لیے ایسا مطلب عمل ایسا کام حاصل ہو جائے ایسا کام وجود میں آ جائے جس سے غسل واجب ہوتا ہو یعنی جو غسل کو واجب کرے تو بطل المسح مسا باطل ہو جاتا ہے. اب جب غسل واجب ہوتا ہے تو پھر وہاں پر مسا تو نہیں ہوتا, اس کو موزے کو اتارنا پڑتا ہے یا جراب وغیرہ پہنا ہو تو اس کو اتارنا پڑتا ہے. لحدیث صفوان بن عسال سیدنا صفوان بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, قال انہوں نے کہا کان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یأمرنا ہمیں حکم دیتے تھے اذا کنا سفرا جب ہم سفر میں ہو اللہ ننزع یہ کہ ہم نہ اتارے خفافنا ہمارے موزوں کو ثلاثۃ ایام تین دن ولیالیہن اور ان کی راتیں بھی تین دن اور تین رات نہ اتارنے کا حکم دیتے نبی علیہ السلام جب ہم سفر میں ہو الا من جنابت ہاں مگر جنابت کی حالت میں جنوبی کی حالت میں جب غسل واجب ہو جائے تو اس صورت میں ہمیں موزہ اتارنے کا حکم دیتے ہیں. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر مسح کی مدت باقی ہو لیکن اس دوران اگر غسل واجب ہو جائے تو موزے کو اتارنا ضروری ہے تو اس صورت میں مسح جو ہے وہ باطل ہو جاتا ہے. دوسرا اذا ظہر بعض محل الفرد جب ظاہر ہو جائے بعض محل الفرد فرض جگہ جن کو دوہنا فرض ہے ان جگہوں کو یعنی پاؤں کا وہ حصہ جس کو اگر موزہ نہ پہنا ہوا ہو یا جراب نہ پہنا ہوا ہو تو اس کو دوہنا فرض ہے تو اس جگہ میں سے اگر کچھ ظاہر ہو جائے یعنی ٹخنے سے نیچے اگر موزہ پھٹا ہوا ہو یا جو ہے موزہ جو ہے بالکل ٹخنے سے نیچے ہو تو ایسی صورت میں مسا جو ہے باطل ہو جاتا ہے اور پاؤں کو دوہنا پڑتا ہے. جی ای ظہور بعد القدم یعنی قدم کے بعض حصہ کا ظاہر ہونا بطل المس تو مسا باطل ہو جاتا ہے. یا اسی طرح ایک شخص نے وضو کر لیا تھا وضو کر لیا وضو کر کے پاؤں پہ یعنی موزہ پہنا ہوا ہے تو موزے پہ اس نے مسا کر لیا تھا موزے پہ مسا کرنے کے بعد اس نے نماز پڑھ لی نماز پڑھنے کے بعد جو ہے وہ بے وضو ہوا. اب بے وضو ہونے کے بعد اگر اس نے اپنے موزے کو یا اپنے جراب کو اس نے اتارا ایک جراب کو بھی اتارا تو اس صورت میں اس کا مسا اب باطل ہو گیا. اگلا جب وہ وضو کرے گا تو وہ پاؤں کو دھو کر جو ہے موزے کو پہننا پڑے گا کیونکہ اس نے اب موزے کو اتار کر جب پہنا ہے تو طہارت کی حالت میں نہیں پہنا ہے تو لہٰذا جو شرط تھی طہارت کی حالت میں پہننے کی وہ شرط یہاں پر ختم ہو گئی. تو جب شرط ختم ہو گئی تو اس کو جب دوبارہ جب وہ وضو کرے گا تو وہ موضوع پر جو ہے مسا نہیں کرے گا بلکہ اس موزے کو اتار کر پاؤں کو دھو کر پھر موزہ پہن لے گا. جی یعنی سر اس کے اتارنے کی وجہ سے مسا نہیں ختم ہوا ہے بلکہ اس کے وضو کے ختم ہونے کی وجہ سے جی ختم ہونے ہاں مسا کی مدت ختم نہیں ہوئی مسا کی مدت ختم نہیں ہوئی تھی لیکن اس نے موزہ اتار دیا بے وضو کی حالت میں جب موزہ اتار دیا اب جب وہ اس نے دوبارہ پہن لیا اگر جی ایک منٹ کے اندر بھی اس نے پہن لیا اتار کر اب جب اس نے پہن لیا تو وہ بے وضو کی حالت میں پہنا ہوا ہے لہذا مسح کے شرائط میں سے ایک شرط یہ ہے کہ مسح کرنے کے لیے پاؤں کو دھو کر وضو کی حالت میں موزہ پہنا ہوا ہو تو اگلا وضو جب وہ کرے گا تو پاؤں پہ تو موزوں پر مسح کرنے کی جو ہے اس کے لیے اجازت ہے. لیکن اگر اس نے پاؤں کو جو ہے موزہ پہن لیا بے وضو حالت میں تو ایسی صورت میں جب اگلا وضو کرے گا تو اگر مسا کی مدت یہاں پر باقی تھی لیکن اس نے موزہ اتار کر وہ مدت جو ہے ختم کر دیا تو اگلا جب وہ وضو کرے گا تو پاؤں پہ جو ہے موزے کو اتار کر پھر پاؤں کو دھونا پڑے گا اس کے لیے. میرا خیال میں مسئلہ واضح ہے. کچھ لوگوں کو کچھ لوگوں کو یہ تو بالکل واضح ہے آپ نے بتایا. کچھ لوگوں کو یہ اشکال ہو جاتا ہے کہ جیسے انہوں نے وضو کیا تھا اور وضو میں انہوں نے مسا کر لیا ٹھیک ہے اب وہ جو ہے وضو ٹوٹنے کی اور کوئی وجہ نہیں ہوئی ہے لیکن صرف انہوں نے موزے اتارے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے موزے اتارنے سے وضو ٹوٹ گیا کیونکہ ہم نے مسا جو ہے وہ موزوں پہ کیا تھا. تو ایسا تو کچھ نہیں ہے نا. بعض اہل علم کی یہ رائے ہے جو آپ بتا رہی ہے. جی بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ اگر وضو کر لیا وضو کرنے کے بعد وضو جب کر لیا پاؤں پہ نہیں مطلب موزے پہ مسح کر لیا اس وقت موزے پہ مسح کرنے کے بعد اس نے نماز پڑھی ابھی اس کا وضو برقرار ہے لیکن اس نے موزہ اتار دیا تو بعض اہل علم کی رائے یہ ہے کہ موزہ اتارنے کی وجہ سے چونکہ اس نے مسح کر کے یعنی موزے پہ مسح کیا ہوا تھا تو جب اس نے موزہ اتار دیا تو اس کا جو ہے وضو بھی ختم ہو گیا. بعض اہل علم کی یہ رائے ہے لیکن یہ راجح نہیں ہے. راجح یہ ہے کہ اس کا وضو برقرار ہے. اللہ اعلم.
السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، اجازت دے تو. حرم شریف میں ہم بعض وقت نماز میں ہم کچھ دیر کے لیے اونگ آ جاتی ہے، سو جاتے ہیں، تو اپنا وضو رہ جاتا یا ٹوٹ جاتا، اپن غافل ہو جاتے، تو اس صورت میں ہم وضو جا کے کرنے میں بہت سارا ٹائم لگ جاتا ہے، تو ہم ٹیشو کو گیلا کر کے اپنے ہاتھ وغیرہ سے مسا کر لے سکتے ہیں، یا پھر جا کے پوری طرح سے وضو کرنا چاہیے؟ بات ختم ہو گئی جی. نہیں، ٹیشو وغیرہ گیلا کر کے مسا کرنا یہ درست نہیں ہوگا، یہ صحیح نہیں ہے. اس صورت میں مطلب اعضاء وضو پہ پانی پہنچانا ضروری ہے، لہٰذا ٹیشو گیلا کر کے اس طریقے سے وضو کرنا یہ درست نہیں ہے. جی ہاں، پورا وضو کرنا چاہیے. باہر جا کر وضو کر لے، یا خالی وضو کرنے کے لیے حرم کے اندر بھی مختلف قسم کی ٹوٹیاں لگی ہوئی ہیں، تو اس پہ بھی وضو کر سکتا ہے انسان، تو وہاں پر وضو کر لے، یا اگر کچھ نہ ہو تو کم از کم وہاں پر جو کولر وغیرہ ہے اس میں سے گلاس میں پانی بھر کر جو ہے وہ بہرحال کسی جگہ پر وضو ہی کر لے. خالی ٹیشو گیلا کر کے اعضاء وضو پر اس طرح مل لینا یہ صحیح نہیں ہے. جی السلام علیکم سر. سر مجھ سے پوچھنا تھا کہ جیسے کہ ہم وضو کر کر آئے ہیں اور پھر ہم نے مسح پہ موضوع پر مسا کیا ہے، اس کے بعد جیسے کہ ہم نے وضو سے فارغ ہو گئے، اس کے بعد ہم نے پھر موزے کسی وجہ سے ہمیں اتارنے پڑے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے لیکن پھر دوبارہ سے پہن لیا ہم نے موزے، اتار کر ایک منٹ یا پھر دو منٹ جیسے گرا پھر سے پہن لیا، پھر ہم جو اگلا وضو کریں گے وہ پھر مسح کے ساتھ ہی جاری رکھیں گے یا پھر وضو کریں گے مکمل؟ مطلب موزے پہ وضو کر کے موزے پہ مسح کر لیا تھا، پھر اس کے بعد موزے کو اتار دیا جی وضو کی حالت میں، پھر پھر پہن لیا وضو کی حالت میں جی جی جی. اگلا جب وضو کرے گا تو پاؤں پہ جو ہے تو موزے پہ مسح کرے گا، مسح کیا جا سکتا ہے جی. میں مطلب مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ آخری پانچ منٹ کا سوال رکھا جائے، نہیں تو آپ تمام کے جو ہے سوالات کے جوابات دینے میں ہی لگ جاتا ہے اور ہم آگے نہیں بڑھتے، اور ویسے بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ جو ٹائم ہے دو تین تقریباً تین چار مرتبہ چھٹی ہو گئی، جس کی وجہ سے ہماری پڑھائی بھی نہیں ہوئی. جی ہاں، تو آخر میں اگر کسی کے سوال ہو تو آخر میں پانچ منٹ میں اگر وہ سوال کرنا چاہے تو زیادہ بہتر رہے گا. جی بات سمجھ آئی؟ جی شیخ صاحب. جی آپ آگے بڑھائیے. اچھا، اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں. مسح باطل ہونے کے جو وجوہات ہے، اسباب ہے، ان میں سے تیسرا سبب نزع الخفین یبطل المسح، ونزع احد الخفین کنزعہما فی قول اکثر اہل العلم. نزع الخفین یعنی دونوں موزوں کا اتارنا، یہ یبطل المسح، مسح کو جو ہے یہ باطل کر دیتا ہے. ونزع احد الخفین اور دونوں موضوع میں سے ایک موزے کا اتار دینا، کنزعہما ان دونوں کے اتارنے کی طرح ہے، فی قول اکثر اہل علم، اکثر اہل علم کے نزدیک. اب ایک شخص نے وضو کر لیا تھا، وضو کرنے کے بعد موزہ پہن لیا، موزہ پہننے کے بعد نماز پڑھ لی یا جو بھی مطلب اس نے طواف وغیرہ کر لیا یا قرآن پاک کی تلاوت کی، اس کے کچھ دیر بعد جو ہے اس کا وضو ختم ہو گیا، وضو باطل ہوا. اب اس کے بعد اس نے اگر موزہ اتار دیا، دونوں موضوع کو اتار دیا یا دونوں موضوع میں سے ایک موضوع اتار دیا، حالانکہ ابھی ٹائم موجود تھا، مسح کی مدت ابھی باقی ہے، لیکن اس نے موضے کو پہلے اتار دیا، تو جس کی وجہ سے بھی اس کے مسح جو ہے وہ باطل ہو جائے گا. اب اگلا جب وہ وضو کرے گا تو پاؤں کو دوہنا ہی پڑے گا، مسح کر کے اس کا وضو درست نہیں ہوگا. جی اس کے بعد چوتھا ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی انقضاء مدت المسح، مسح باطل ہونے کے اسباب میں سے چوتھا سبب انقضاء مدت المسح، مسح کی مدت جو ہے وہ پوری ہو جائے. مسافر کے لیے تین دن اور تین رات، اور مقیم کے لیے ایک دن اور ایک رات، جب یہ مدت پوری ہو جائے تو مبطل له، یہ پورا ہونا انقضاء مدت المسح، مسح کی مدت کا پورا ہونا مبطل له، یہ بھی مسح کو باطل کر دیتا ہے. لأن المسح، کیونکہ مسح جو ہے موقت، یہ ایک مقررہ وقت ہے، بزمن معین یعنی معین زمانے کے ساتھ، یہ جو مسح ہے یہ وقتی ہے. لأن المسح، کیونکہ مسح موقت، یہ وقتی ہے، بزمن معین معین خاص زمانے کے ساتھ، من قبل الشارع اللہ کی طرف سے، من قبل الشارع شارع کی طرف سے اللہ کی طرف سے، فلا تجوز الزیادۃ، بس زیادہ کرنا جائز نہیں ہے.
یعنی ایک دن ایک رات سے زیادہ کرنا جائز نہیں ہے, اور علی المدت المقررۃ مقررہ مدت پہ اس سے زیادہ کرنا جائز نہیں ہے. ایک دن ایک رات مقیم کے لیے, تین دن تین رات مسافر کے لیے. اب مسافر نے اگر تین دن سے زیادہ ہوا تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مسخ کر لے دوبارہ. علی المدت المقررۃ لمفہوم احادیث التوقیت, کیونکہ لمفہوم یعنی اس مفہوم کی وجہ سے, توقیت کے یعنی وقت مقرر کیا ہوا جو احادیث ہے اس کے مفہوم کی وجہ سے. اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس کا مفہوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسافر کے لیے ایک دن ایک رات, مسافر کے لیے تین دن تین رات, اور مقیم کے لیے ایک دن ایک رات, جس طرح کی ہے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں اور سیدنا صفوان بن عسال رضی اللہ عنہ کی حدیث میں. یہ وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مقرر فرمایا, اب اس سے زیادہ کرنا جائز نہیں ہے. اس کے بعد آتا ہے المسألۃ السادسہ, چھٹا مسئلہ, ابتداء مدت المسح. یہ بھی اہم مسئلہ ہے, ابتداء مدت المسح. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ابتداء مدت المسح وتبتدی مدت المسح مدت المسح من الحدث من الحدث بعد اللبس جی بعد اللبس كمن توضأ للصلاة الفجر ولبس الخفين وبعد طلوع الشمس احدث ولم يتوضا ولم يتوضا لم جازمه ہے پہلے مضارع کو جزم دیتا ہے جی لو لم يتوضا ثم توضا قبل صلاه الظهر یہ توضا یہ پہلے ماضی ہے یا پہلے مضارع ہے سر یہ ماضی ہے مضارع مضارع نہیں ہے ماضی ہے جی مضارع ہوگا یہ توضا جی توضا پہلے ماضی ہے جی ثم توضا قبل صلاه الظهر فابتداء المده من طلوع الشمس وقت وقت الحدث وقت الحدث جی وقت وقت الحدث وقال بعض العلماء ابتداؤها من حيث توضا قبل صلاة الظهر أي من المسح بعد الحدث جي. حدثي جي بعد الحدثي. اب یہ مسئلہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے, ابتداء مدت المسح, مسح کی مدت کی ابتداء. اب مسح کی مدت کی ابتداء کب سے شروع ہوتی ہے؟ جب ہم نے اوپر حدیث پڑھ لیا مقیم کے لیے ایک دن ایک رات, مسافر کے لیے تین دن تین رات, تو ہمارے بہت سارے طلبہ یا طالبات نے یہ سمجھا ہوگا کہ مثلا میں نے ابھی مغرب کی نماز میں وضو کر لیا, وضو کر کے پاؤں دھو کر موزہ پہن لیا, تو کل مغرب کی نماز تک مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے, یہ سمجھا ہوگا. یہ نہیں ہے جی جی نہیں, عصر کی نماز وہ تو اس سے بھی کم ہو جائے گا. اب کل اب میں نے مثلا مغرب کی نماز جو ہے وضو کر کے پاؤں دھو کر موزہ پہن لیا, پہننے کے بعد جو ہے مغرب کی نماز پڑھ لی, مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد عشاء کی نماز بھی میں نے اسی وضو پہ پڑھ لی, عشاء کی نماز بھی. اب اس کے بعد مثلا دس بجے یا گیارہ بجے جو ہے وضو ختم ہو جاتا ہے, دس بجے وضو ختم ہو جاتا ہے مثلا, تو کل جو ہے نا مجھے دس بجے تک مسح کرنے کی اجازت ہے, کیونکہ مسح کی مدت وہاں سے شروع ہو رہی ہے نا. آپ تو وہاں تک تو میرا میں نے پاؤں دھویا ہوا تھا, وہاں تک میں نے پاؤں دھویا ہوا تھا دس بجے تک, وہ وضو مغرب کی نماز سے لے کر دس بجے تک جو ہے برقرار رہا پاؤں دھو کر. اب دس بجے اگر وضو ٹوٹ گیا, وضو ختم ہوا, تو اب اس کے بعد جب میں وضو کروں گا تو میں پاؤں پہ مسح کروں گا. جب مسح کروں گا تو کل جو ہے اسی ٹائم تک دس بجے تک مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے. بات سمجھ آئی؟ جی یہ ہے. لیکن یہاں پر اس مسئلے میں بھی علماء کی دو رائے ہے. ایک تو جو میں نے بتایا دس بجے وضو ختم ہوا تو دس بجے تک جو ہے کل دس بجے تک وضو کرنے کی اجازت ہے, ایک ایک قول یہ ہے, یہ زیادہ احتیاطی ہے, یہی زیادہ بہتر ہے. اور بعض علماء کہتے ہیں اب دس بجے میرا وضو ختم ہوا مثلا, میں نے اب وضو نہیں کیا یہاں تک کہ تہجد کے ٹائم پہ رات جو ہے تقریباً آج کل چار بجے یا پونے چار ساڑھے تین بجے جو ہے میں نے وضو کر لیا, ساڑھے تین بجے وضو کر لیا اور وضو کر کے میں نے مسح کر لیا پاؤں پہ. تو بعض علماء کہتے ہیں کہ جب میں نے وضو کر کے پاؤں پہ مسح کر لیا, اب اگلے سے اگلے دن ساڑھے تین بجے تک مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے. بات سمجھ آئی؟ تو بعض کہتے ہیں کہ جب سے میں نے مسح شروع کیا
اب اگر میرا وضو جب رات 10 بجے ختم ہوگا, اگر میں نے 11 بجے وضو کر لیا رات کو سونے سے پہلے وضو کر کے پھر میں سو گیا, تو اب اس پہ میں نے مسح کر لیا, تو اگلے دن 11 بجے تک مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے, چونکہ مسح کا عمل سے لے کر اس ٹائم سے میں نے مسح کر لیا, کل اسی ٹائم تک مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے, بعض علماء یہ کہتے ہیں, تو اس سے جو ہے وقت اور زیادہ مل جاتا ہے. اور جبکہ بعض اہل علم کی رائے یہ ہے جو زیادہ احتیاطی بات ہے کہ 10 بجے جب میرا وضو ختم ہوا تو اگلے دن 10 بجے اگلے رات جو ہے 10 بجے تک مجھے وضو کرنے کی مجھے مسح کرنے کی اجازت ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں عموماً یہ سمجھا ہوتا ہے, اب مغرب کے ٹائم پہ میں نے پاؤں کو دھو کر موزہ پہن لیا, پاؤں کو دھو کر موزہ پہن لیا, پھر اگلے دن مغرب تک میں مسح کر سکتا ہوں, پھر اس کے بعد پاؤں کو دوبارہ دھونا پڑے گا, ایسی بات نہیں ہے. بات سمجھ آئی جی سر؟ تو ایک ہے کہ یہ ہے تو دونوں صورتوں میں 24 گھنٹے ہے تو دونوں صورتوں میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ جب سے مسح کا عمل کیا, مسح کا عمل کے کرنے کے ساتھ اگلے دن اسی مسح کے عمل تک جو ہے 24 گھنٹے ہیں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, بلکہ جب سے وضو ٹوٹ گیا اب اس کے بعد اگر وضو کرنا ہو تو پاؤں پہ مسح کرنے کی اجازت ہے, جب سے وضو ٹوٹ گیا اب اگلے دن اسی ٹائم تک مسح کیا جا سکتا ہے, یہ کہتے ہیں. بہرحال ہے تو دونوں کے ہاں جو ہے, یہ بھی 24 گھنٹے کے ہیں اور یہ بھی 24 گھنٹے کے, لیکن جو جب وضو کرے ہیں وضو کرتے وقت جو ہے جب مسح کر لیا تو اگلے دن مسح اس ٹائم تک جو ہے پاؤں کو مسح کیا جا سکتا ہے, تو ان کا قول میں جو ہے زیادہ وسعت زیادہ ہے, اس میں زیادہ وسعت ہے. اب میں نے آپ کو مثال دے دی, ابھی مغرب کے ٹائم پہ پاؤں کو دھو کر وضو کر کے جو ہے یعنی وضو کر کے پاؤں کو دھو کر جراب یا جو ہے موزہ پہن لیا, پہننے کے بعد عشاء کی نماز بھی پڑھی اسی وضو میں, پھر اس کے بعد 10 بجے وضو ختم ہوا, اب میں نے وضو نہیں کیا ایسا ہی میں سو گیا, رات کو تہجد کے ٹائم پہ 3:30 بجے اٹھا, اب وضو کر لیا, جب وضو کر لیا تو اس وقت میں نے مسح کر لیا, تو کہتے ہیں کہ اگلے دن, اب یہ دن 3:30 بجے ہو گئے, اگلے دن رات کو 3:30 بجے تک میں مسح کر سکتا ہوں, ان کی نزدیک یہ ہے. جبکہ دوسرے جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جس ٹائم پہ وضو ٹوٹ گیا 10 بجے, کل اسی ٹائم تک اگر وضو کرے تو پاؤں پہ مسح کر سکتا ہے, اب اس کے بعد جو ہے مسح کی مدت ختم ہو جائے گی. تو ان دونوں میں فرق تو ہوا. جی ہاں جی سر, عمل کس پہ کرے, راجع مسئلہ کیا ہوگا؟ راجع مسئلہ یہی بتایا, احتیاطی بات تو یہی ہے, جب سے وضو ٹوٹ گیا, جب سے وضو ٹوٹ گیا اسی وقت سے اگر کوئی وضو کر لیتا تو اس کے لیے مسح کی اجازت تھی, تو اسی وقت کل اسی ٹائم تک مسح کیا جا سکتا ہے. بات سمجھ آئی؟ جی یعنی کل 10 بجے تک, کل 10 بجے تک مسح کر سکتا ہے. الحمدللہ سمجھ آ گیا. جی جی بالکل اچھی طرح سمجھ آ گیا استاد. ٹھیک جی, تو ابتدا و مدت المسح, مسح کی مدت کی ابتدا, و تبتدی و مدت المسح, اور مسح کی مدت شروع ہو جاتی ہے, من الحدث یعنی بے وضو ہونے سے, من الحدث بے وضو ہونے سے, بعد اللبسی پہننے کے بعد, وہی جو میں نے آپ کو بتایا تھا 10 بجے جب بے وضو ہو گیا تو وہاں سے مدت شروع ہو جاتی ہے, بعد اللبسی پہننے کے بعد. کمن توضا, جس طرح کی کسی نے وضو کیا, کمن جس طرح کی وہ شخص توضا اس نے وضو کیا, لصلاۃ الفجر, فجر کی نماز کے لیے, فجر کی نماز کے لیے وضو کیا, ولبس الخفین, اور وضو کر کے یعنی پاؤں دھو کر, اس وضو میں پاؤں دھو کر اس نے موزے کو دونوں موزوں کو پہن لیا, دونوں موزوں کو پہن لیا, وبعد طلوع الشمس, اور سورج طلوع ہونے کے بعد, احدث وہ بے وضو ہوا, اس کا وضو ختم ہوا سورج طلوع ہونے کے بعد, ولم يتوضا, اور اس نے وضو نہیں کیا سورج ختم ہونے کے, سورج طلوع ہونے کے بعد جو ہے مثلا اس نے اشراق کی نماز پڑھ لی, پڑھنے کے بعد اگر وہ بے وضو ہو جائے تو اس نے نماز نہیں, اب اس نے وضو نہیں کیا, ثم توضا قبل صلاۃ الظهر, پھر اس نے وضو کیا ظہر کی نماز سے پہلے, اب اس وضو میں اس نے مسح کیا, تو کہتے ہیں فابتداء المدت, بس یعنی مسح کی مدت کی ابتدا, یعنی مدت کی ابتدا, من طلوع الشمس, سورج طلوع ہونے سے لے کر وقت الحدث, بے وضو جس وقت بے وضو ہوا تھا اس وقت سے مسح کی ابتدا یعنی ہو جاتی ہے, مسح کی مدت کی ابتدا اس وقت سے شروع ہوتی ہے یعنی بے وضو کے وقت سے. وقال بعض العلماء, جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہی یہ بتا رہے ہیں, وقال بعض العلماء, اور بعض علماء نے کہا ابتدا, وہ اس کی ابتدا یعنی
مدت کی ابتدا, یہاں پر ہا جو ضمیر ہے یہ کہاں لوٹ رہا ہے؟ مدت کی طرف, اور لفظ مدت مؤنث ہے اس لیے ابتدا وہ ہا ہوا ہے. مدت مؤنث کیوں ہے؟ تا مربوطہ ہے. احسنت, نعم احسنت النجم, بارک اللہ. جی ابتدا ہوا, اس کی ابتدا من حیث توضع, من حیث توضع جہاں سے اس نے شروع کیا, جہاں سے اس نے وضو کیا, افن جہاز اس نے وضو کیا, قبل صلاۃ الظہر, ظہر کی نماز سے پہلے. بعض علماء نے کہا کہ مسح کی مدت یہاں سے شروع ہو جائے گی, جہاز اس نے مسح کیا, اب ابھی مسح کیا یعنی ظہر کی نماز سے پہلے, اب کل اگلے دن جو ہے ظہر کی نماز سے پہلے تک وہ پاؤں پہ یا وہ موضوع پہ, پاؤں پہ نہیں, یہ یعنی وہ موضوع پہ جو ہے مسح کر سکتا ہے. ای من المسح یعنی مسح سے بعد الحدث بے وضو کے بعد, یعنی جو پہلا مسح ہے, اب اس نے جب مسح کیا پاؤں پہ وضو کر, یعنی موضوع پر مسح کیا وضو کر کے, تو اگلے دن اسی ٹائم تک وہ مسح کر سکتا ہے. جب وہ ٹائم ہو جائے تو وہ مسح جو ہے باطل ہو جاتے ہیں, ختم ہو جاتا ہے. اب وضو کر لیا تھا, وضو کر کے موزہ پہن کر پھر اب اس کے بعد جو ہے جب بے وضو ہو جاتا ہے پھر وہ وضو کر لیتا ہے, تو وہ پاؤں پہ مسح کر, پاؤں پہ نہیں موزے پہ مسح کر لیتا ہے وضو کر کے, پھر اگلے دن تک وہ مسح کر سکتا ہے. اب اگلے دن اسی ٹائم سے پہلے, مثلاً اگلے دن میں نے آپ کو مثالیں دی 10 بجے, مثلاً 10 بجے جو میں نے مثال دی ہے اس کو سمجھے, ویسے یہ کوئی ضروری نہیں ہے, میں نے اس کو سمجھانے کے لیے کہا ہے کہ مغرب کی نماز کے بعد وضو کر کے پاؤں کو دھو کر موزہ پہن کے پھر 10 بجے وضو ٹوٹ جاتا ہے, اب اگلے دن رات 10 بجے تک اگر وضو کرے تو پاؤں پہ مسح کیا جا سکتا ہے, یہ راجح قول ہے. ایک اور اس میں اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ مثلا رات کو جو ہے 9 بجے وضو کر لیا, اگلے دن رات کو 9 بجے وضو کر لیا, وضو جب کر لیا تو اس نے موزے پہ مسح بھی کر لیا, موزے پہ مسح کر لیا, اب اس کا وضو برقرار ہے. اب رات جب 10 بجے ہو جاتا ہے نا تو وضو اس کا خود بخود جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, چونکہ مدت ختم ہو گئی, تو لہٰذا اس کا وضو اگرچہ برقرار تھا, اس کا وضو جو ہے برقرار تھا, لیکن مدت ختم ہونے کی وجہ سے اس کا وضو بھی ختم ہوا ہے. بات سمجھ آئی؟ جی جی. اس میں کسی نے تو شیخ یہ مسائل بالفرض اگر بھول جائے کوئی مسافر تو پورا وضو کر لے, مطلب بھول جائے پورا وضو کر لے, اس سے مراد کوئی مسافر تو پورا وضو کر لے مسح کے بغیر, وضو کر لے تو ٹھیک ہے کوئی ایسی بات نہیں. جی اگر کسی نے اسی مدت میں یعنی مطلب پاؤں کو دھو لیا, پورا وضو کر لے سے مراد یعنی پاؤں کو دھو لیا, تو ٹھیک ہے کوئی ایسی بات نہیں. ہم تو یہاں پر اس بات کے بارے میں کہہ رہے ہیں, اس مسئلے کے بارے میں کہ اگر کوئی پاؤں کو نہ دھوئے مسح کرے تو اس کے لیے مسح کرنے کی گنجائش موجود ہے, اجازت ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر کوئی پاؤں کو نہ چاہے. شیخ صاحب مختصرا ایسا کہہ سکتے ہیں کہ وضو جب بھی ٹوٹا یا جب بھی ہم نے مسا کیا ہم جو مقیم ہے وہ 5 نمازیں پڑھ سکتے ہیں؟ ایک وضو ٹوٹنا ہے, ایک مسا کرنا ہے, ان دونوں کے درمیان وقت اگر آپ فاصلہ ہے تو ان دونوں کا ایک تعین کیجئے گا آپ. جی میں کہہ رہا تھا شیخ صاحب کہ ہم یہ یاد رکھنے کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کا جب بھی وضو ٹوٹا یا جب بھی آپ نے مسا کیا تو آپ 5 نمازیں پڑھ سکتے ہیں اس کے ساتھ, جب بھی وضو ٹوٹ گیا تو یعنی مسح کرے 5 نمازیں. جی جی 5 نمازیں پڑھ سکتے ہیں اس پہ, ایسا ہی ہوگا. اس میں یہ قید نہیں ہوگی کہ جب آپ کا جب وضو ٹوٹا ہے یا جب آپ نے دوبارہ وضو کیا ہے اور دوبارہ وہ کسی صورت میں بھی دیکھیں تو وہ 5 نمازیں ہی بن جاتی ہیں؟ کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے 5 نمازیں نہ بھی ہو, مثلا صبح کے ٹائم پہ اس نے وضو کر لیا سورج طلوع ہونے کے بعد اشراق کی نماز پڑھنے کے لیے, تو موزہ اس نے پہن لیا, پہننے کے بعد جو ہے اشراق کی نماز اس نے پڑھی, پڑھنے کے بعد 11 بجے اگر اس کا وضو ختم ہو جائے, 11 بجے اس کا وضو ختم ہو جائے, ہاں تب بھی جو ہے یہاں پر 5 نمازیں آ جاتی ہے. جی پھر ظہر عصر مغرب عشاء فجر یہ سب اس میں ہو سکتا ہے. جی ہاں 5 نمازیں اس میں آ جاتا ہے. بات سمجھ آئی ہوگی انشاءاللہ. سوالات آئے ہوئے ہیں, میری دوسری جگہ پر بھی کلاس ہے اور شاید آپ لوگوں کے شیخ بھی باہر انتظار کر رہے ہوں گے. جی سر یہ جو انکل کور ساکس ہوتے ہیں یعنی کہ جو ہوتے ہی گھٹنے سے نیچے ہیں تو ان پہ تو مسا نہیں ہو سکتا یعنی؟ ہاں ان پہ مسا نہیں ہوگا. جی ان پہ مسا نہیں ہوگا, ان پہ مسا ہی نہیں ہوگا, ٹخنا جو ہے وہ ڈھام کے ہونا ضروری ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اصول حدیث میں ہم لوگ یہ کتاب تیسیر مصطلح الحدیث جو ڈاکٹر محمود الطاحان کی ہے رحمہ اللہ، اس کے کچھ مباحث ہم لوگ لے چکے ہیں، اور جو ایک بہت بڑا مباحث جو کہ ہمارے ساتھ آغاز سے چلتا ہوا آ رہا ہے وہ خبر ہے. اور خبر کے بارے میں کیا کیا پڑھ چکے ہیں ہم لوگ؟ سب سے پہلا مباحث جو ہم لوگوں نے پڑھا تھا اس میں وہ خبر، اس حساب ہاں ہاں سب سے پہلے یہ کہ خبر اس اعتبار سے کہ وہ ہم تک کس طرح پہنچی، الخبر باعتباره باعتبار وصوله الینا، اس میں کیا دو اقسام آتی ہیں؟ ہم تک یعنی کہ مؤلف تک کوئی بھی خبر پہنچتی ہے تو اس کے دو ہی طریقے سے وہ پہنچتی ہے، یا تو وہ خبر بہت زیادہ تعداد میں پہنچ رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کو راوی کرنے والے بہت زیادہ ہیں، جس کو کیا کہتے ہیں ہم لوگ؟ خبر متواتر، ٹھیک ہے، ہاں خبر متواتر. اور یا پھر وہ کم تعداد میں پہنچ رہی ہے جس کو کیا کہتے ہیں؟ خبر احد، خبر احد، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد خبر احد میں ہم لوگوں نے لیا کہ خبر احد کے آگے دو تقسیمات ہم لوگوں نے پڑھی، کس کس اعتبار سے؟ قبول کے اعتبار سے، مقبول ہوتی ہے اور ایک مردود ہوتی ہے. ہاں نہیں، اس سے پہلے، سب سے پہلے بے اعتبار عدد طرقہ، یعنی کہ کتنے راستوں سے مشہور، عزیز اور غریب. ہاں یہ بے اعتبار عدد طرقہ، یہ آتی ہے ہمارے پاس مشہور، عزیز یا پھر غریب. مشہور کس کو کہتے ہیں؟ جس میں تین ہر طبقے میں کم از کم تین، مگر طبقے کی حد کو نہ پہنچے، کسی ایک طبقے میں. ما رواه ثلاثة فأكثر، ما رواه ثلاثة فأكثر في جميع طبقات السند، ٹھیک ہے، ما رواه ثلاثة فأكثر في جميع طبقات السند، مشہور ہو گیا. عزیز کس کو کہتے ہیں؟ ہر طبقے میں دو سے کم راوی نہ ہو، اللہ یقل رواتہ عن اثنین، یعنی کہ جس میں ہر طبقے میں کم سے کم راوی دو ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، یا پھر کوئی ایک طبقے میں بھی ہوں لیکن کم سے کم راوی اس میں دو ہوں. اور اس کے بعد غریب کس کو کہتے ہیں؟ جس میں ایک ہی صرف ہر طبقے میں راوی واحد، ٹھیک ہے، کہ جس میں کم سے کم جو طبقے ہیں وہ اس میں بھی ایک راوی ہونا چاہیے. تو یہ ہو گیا باعتبار عدد طرق ہی. اور اس کے بعد دوسرا کس اعتبار سے ہم لوگوں نے لیا تھا خبر احد؟ ہاں مشہور اصطلاحی اور مشہور غیر اصطلاحی، جی بالکل، وہ اس کے اندر آ جاتی ہے تقسیم. ابھی ہم اوور آل کور کرنا چاہ رہے ہیں اس کو کہ مشہور، عزیز، غریب. پھر آپ کو پتا ہے مشہور ایک اصطلاحی تھی، غیر اصطلاحی تھی، اسی طریقے سے غریب بھی ایک اس کا نام تھا، مطلق اور ایک غریب نسبی. ہاں بالکل. تو اسی طریقے سے خبر احد دوسرے ایک اعتبار سے کیا ہم لوگوں نے لیا تھا؟ باعتبار قوته وضعفه، یعنی کہ اس کی طاقت کے حساب سے وہ کیا اس کے اعتبار ہوتے ہیں، کیا تقسیمات ہوتی ہیں. تو اس میں دو تقسیمات کیا تھیں؟ ہاں مقبول اور مردود. مردود باعتبار قوته وضعفه، یعنی کہ طاقتور کون سی راستہ ہوتا ہے اور ضعیف کون سا راستہ ہوتا ہے، اس حوالے سے دو تقسیمات تھی، مقبول اور مردود. مقبول میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں؟ حسن اور صحیح. ہاں سب سے پہلے صحیح، کون سا صحیح؟ سب سے پہلے صحیح لذاتہ، پھر اس کے بعد صحیح لغیرہ، پھر اس کے بعد حسن لذاتہ، اور پھر اس کے بعد حسن لغیرہ. ماشاءاللہ سب مراجعہ کر کے ہیں. اچھا پھر اس کے بعد مقبول میں دوسرا چیز کیا آتی ہے؟ ایک تو یہ اس کی تقسیمات ہو گئی، دوسرا کیا چیز ہم لوگوں نے پڑھی تھی؟ اعتبار معمول بہ وغیر معمول بہ، یعنی کہ کس کے اوپر اب عمل کیا جائے گا اور کس کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا. یہ اس میں کیا کیا چیزیں ہم لوگوں نے پڑھی تھی؟ محکم اور مختلف. محکم اور مختلف، ٹھیک ہے. اور دوسرا ناسخ اور منسوخ، احسنت، ٹھیک ہے. محکم اور مختلف، یہ کیا ہوتا ہے محکم اور مختلف؟ محکم جس میں کوئی وہ تعارض نہیں ہوتا حدیث کے درمیان، جس میں ظاہر نہیں ہوتا، جس کے مقابلے میں کوئی دوسری حدیث جو ہے وہ مقبول نہ ہو. جی بالکل، جس میں کوئی ظاہری تعارض نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. اور مختلف یعنی کہ جس میں ظاہری تعارض لگتا ہے کہ اس میں ظاہری تعارض ہے، اصل میں اس میں بھی تعارض نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تعارض کا مطلب پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ اچھا کنفلکٹ. ہاں اچھا اس کے بعد ہم لوگوں نے پڑھا تھا ناسخ اور منسوخ، یہ کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ ایک حدیث دوسری حدیث کو منسوخ کر دیتی ہے، اس کے حکم مقبول. پہلا ایک حکم آتا ہے شریعت کا، ٹھیک ہے، اگر تطبیق ممکن نہ ہو. ہاں پھر اس کے بعد کچھ وقت بعد ایک دوسرا حکم آتا ہے شریعت کا اور وہ پہلے والے حکم کو ختم کر دیتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو کہتے ہیں ناسخ اور منسوخ. تو یہ باعتبار معمول بھی وغیر معمول بھی، یعنی کہ کس کے اوپر عمل کیا جائے گا اور کس حدیث کے اوپر عمل نہیں کیا جائے گا، یہ ساری چیز ہو گئی مقبول میں. اب آ جائے مردود میں. مقبول میں
مختلف فی کا مطلب ایک دفعہ بتا دیں پھر سے, محکم اور مختلف فی کا فرق. محکم یعنی کہ جس میں کوئی ظاہری تعارض بھی نہیں ہے, یعنی کہ ظاہری اختلاف بھی نہیں ہے. کوئی ہمارے پاس دو ایسی حدیث نہیں آ رہی جس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکے کہ یہ آپس میں لگ رہا ہے کہ یہ آپس میں ٹکرا رہی ہیں. ٹھیک ہے, اس کا جو حکم ہے وہ واضح, ایک ہی حدیث آئی ہے اس میں ایک ہی حکم آیا ہے. ٹھیک ہے, اس کے مقابلے پہ کوئی چیز نہیں آئی. یہ ہوتا ہے محکم. ٹھیک ہے, اور مختلف اس کا اپوزٹ, یعنی کہ وہ دو ایسی حدیثیں ہیں جو نارمل ایک آدمی اگر ان دونوں کو دیکھتا ہے تو اس کو یہ لگے گا, اس کو یہ فیل ہوگا کہ یہ اس میں تعارض ہے, یعنی کہ دونوں آپس میں ٹکرا رہی ہیں. ٹھیک ہے, دونوں کے اوپر ایک ساتھ عمل نہیں ہو سکتا. لیکن پھر کوئی اہل علم سے پوچھیں گے تو وہ بتائیں گے کہ یہ دونوں کو یا تو جمع کیا جا سکتا ہے یا اس میں سے کوئی ایک ناسخ ہے اور دوسری منسوخ ہے, تو یہ مختلف ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ ظاہری تعارض تطبیق ممکن ہو اس میں, اہل علماء کہتے ہیں کہ تطبیق ممکن ہوتی ہے اگر. ہاں اس میں یہ تو لازمی بات ہے کہ کوئی بھی دو حدیث آپس میں نہیں ٹکراتی, کوئی بھی دو صحیح حدیثیں آپس میں ٹکرا نہیں سکتی, لیکن یہ پڑھنے والے کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ٹکرا رہی ہیں آپس میں. ٹھیک ہے, تو یہ صرف اس لیے اس کا نام مختلف رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے پڑھا تھا مردود, دوسری جو اس کی قسم ہے مقبول اور مردود, اس کے مقابلے میں مردود, یعنی کہ وہ حدیث جس کو ہم لوگ رد کر دیں گے. اس میں سب سے پہلی دو وجہیں ہم نے کیا پڑھی تھیں جس کی وجہ سے خبر کوئی کسی کو ہم لوگ مردود کر دیتے ہیں. ہاں, یعنی کہ اسناد کا ٹوٹا ہوا, ہاں سند کا ٹوٹا ہوا ہونا, اور دوسرا کیا پڑھا تھا؟ طعن فی الراوی. ٹھیک ہے, طعن فی الراوی کا کیا مطلب ہے جی؟ راوی کی کوئی کمی ہو, اس کے حفظ میں کوئی کمی ہو, یا اس کے ضبط میں, یا اس کے عدل میں, راوی کے حالت کے بارے میں کوئی مسئلہ ہو. ماشاء اللہ سارے مراجعہ کر کے ہیں ماشاء اللہ. اچھا, اس کے بعد سخت فی الاسناد. سخت فی الاسناد میں ہم لوگوں نے کیا کیا پڑھا تھا؟ پہلے جو دو تقسیمات میں اس کو مؤلف نے تقسیم کیا تھا, کیا تھی وہ سب سے پہلے؟ ظاہر, سخت ظاہر, سخت ظاہر اور سخت خفی. یہ کیا ہوتا ہے سخت ظاہر؟ جو علماء کو بھی مطلب ان کو بھی پتا ہو, شیخ کو بھی اور ان کے جو مقتدی ہیں جو ان کے شاگرد ہیں ان کو بھی پتا ہو, مطلب ظاہری ہو کب وفات ہوئی اور کب ان کا پیدائش وقت, جو پرانے ہیں وہ بھی اس کو جان سکیں اور جو نئے ہیں وہ بھی ان کو بھی اس بارے میں پتا چل جائے. اور سخت الخفی کیا ہوتا ہے؟ صرف پرانے جو اس فن میں ہیں ماہرین جو ہیں وہی اس کو پہچان سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سخت کو. اچھا, اب سخت ظاہر میں کیا چار چیزیں آتی ہیں؟ معلق, مرسل, معضل اور منقطع. اس میں سے معلق سب سے پہلے جو ہم نے پڑھا تھا وہ کیا ہوتا ہے؟ جو مؤلف کی طرف سے شروع ہونے والی جو سند ہے وہی ٹوٹی ہوئی ہو, یعنی کہ مؤلف کا شیخ کا نام نہیں ہو, ان کے شیخ کا نام نہیں ہو, اور پھر یہ سند ڈائریکٹ کہاں سے شروع ہو رہی ہو. مؤلف کیا فرما رہے ہیں اس میں؟ یا تو تابعی کا نام, یا پھر صحابی کا نام, یا پھر ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ذکر کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد آتی ہے مرسل. مرسل کیا ہوتی ہے؟ مرسل مؤلف کے معلق کا بالکل سمجھ رہے آپ, معلق میں اوپر جو ہے وہ اس میں والی ساری سند ہوتی ہے اور اوپر والی محروم ہوتی ہے, یعنی کہ مؤلف کے شیخ کا نام موجود ہوتا ہے, ان کے شیخ کا نام, اور آخر میں یا تو صحابی کا نام یا پھر تابعی کا نام اس میں مس ہوتا ہے, یا تو صحابی کا نام یا پھر تابعی اور صحابی کا نام اس میں مس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تیسری جو قسم تھی جو ہم لوگوں نے آخر میں پڑھی تھی تھوڑی سی, وہ کون سی تھی؟ مرسل. مرسل سب سے آخری پڑھی تھی نا, معدل ہم لوگوں نے نہیں پڑھی ابھی تک. نہیں سر, مرسل آخر میں پڑھی تھی. ہاں, پھر اس کے بعد آتی ہے مرسل. مرسل میں کیا چیز ہم لوگ لے چکے تھے؟ مرسل کیا ہوتی ہے؟ یعنی جس مرسل میں اگر ہم تعریف اس کے لیے مطلب ہے چھوڑ دیا کسی معروف راوی سے جس کا تعلق نہ ہو, یا اور اصطلاحاً کے تابعی کے بعد تابعی یا کوئی دوسرا یا صحابہ میں سے کوئی منقطع ہو. ہاں, یعنی کہ یہ وہ ہے کہ تابعی اگر کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں دو چیزیں ہو سکتی ہیں, یا تو بیچ میں تابعی اور صحابی بھی موجود ہیں. جی یہ پڑھ چکے نا ہم لوگ, مرسل ہم نے پڑھا تھا کہ نہیں پڑھا تھا؟ جی یہ تابعی پڑھ لیا تھا ہم نے, پڑھائے پوری. مرسل یہ ہے کہ ہاں پورا اس کو مکمل نہیں کہتا, ہم نے صرف تین شروع اس کی لی تھی, تین اقوال لیے تھے اس کے حکم میں, ہم نے تین اقوال لیے تھے. تو مرسل کیا ہے؟ مرسل یہ ہے کہ کوئی تابعی کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز فرمائی ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں دو شبہات ہو سکتے ہیں, ایک تو یہ کہ وہ تابعی کسی اور تابعی سے لے کر یہ بات کر رہا ہوں, اور وہ تابعی نے کسی صحابی سے لیا ہو تو اس میں دو راوی مس ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, یا پھر یہ کہ یہ تابعی جو ہیں انہوں نے ڈائریکٹ صحابی سے لیا ہو. تو اگر صرف صحابی کا نام مذکور نہیں ہے تو پھر اس سے حدیث کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, کیونکہ صحابہ کرام سارے کے سارے
عدول ہیں, ٹھیک ہے. لیکن اگر اس میں کوئی تابعی بیچ میں موجود ہے, ٹھیک ہے, جس کا نام مذکور نہیں ہے, تو پھر یہاں مسئلہ آتا ہے کہ ان تابعی کے بارے میں ہمیں کوئی کچھ نہیں پتا کہ ان کی حالت کیسی ہے, کون تھے, کیسا ان کا حفظہ تھا, تو یہاں پھر آ کے مسئلہ آتا ہے. اس لیے علماء کرام کے ان کا جو اس مرسل کا جو حکم ہے اس میں ان کے اقوال میں اس کے حکم میں اختلاف ہو گیا. تین اقوال ہم لوگ لے چکے تھے. سب سے پہلا قول کیا تھا کہ یہ مرسل حدیث اگر ہمارے پاس ہے تو اس کا حکم کیا ہے؟ ضعیف اور مردود, مردود اصل میں ضعیف ہے, مردود ہے, ٹھیک ہے, اس کو رد کر دیا جائے گا اور یہ ضعیف ہے. اور وجہ وہی بتائی گئی کیونکہ اس میں راوی ایک مجہول ہے, ایک تو حدیث منقطع ہے, ٹھیک ہے, ایک راوی مس ہے اس میں, اور دوسرا یہ کہ جو مس راوی ہے اس کے بارے میں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی حالت کیا تھی. یہ جمہور کا قول ہے, ٹھیک ہے. دوسرا قول ہے کہ وہ صحیح ہے, یحتج بہ, لیکن ایک شرط کے ساتھ. کیا ہے وہ شرط؟ کہ اس کا ثقہ راوی کا جو ہے وہ تابعی کے بارے میں پتا ہو کہ اپنے ہی جیسے ثقہ سے لیا جائے, خود ثقہ ہوں کے تو حاصل نہیں. دیکھو جو مرسل ہیں, مرسل یعنی کہ جو ارسال کرنے والے تابعی ہیں, وہ خود ثقہ ہوں, ٹھیک ہے, اور وہ ثقہ ہیں جب تو لازمی سی بات ہے, ایک آپ کو ایک ان کے اوپر اعتماد ہوتا ہے کہ جب وہ خود ثقہ ہیں تو پھر وہ کسی اور اپنے سے جب کسی سے وہ خبر سن رہے تو وہ کسی ثقہ سے ہی سن کے اس کو روایت کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو یہ شرط ہے اس میں کہ جو مرسل ہے وہ ثقہ ہوں. یہ دوسرا قول تھا. تیسرا قول کیا تھا امام شافعی رحمہ اللہ کا؟ قبول کیا جائے گا لیکن بہت سارے شروط کے ساتھ. اس میں سے پہلی تین شرطیں کیا تھی؟ جو کہ مرسل سے تعلق رکھتی ہے. پہلی تین شرطیں مرسل سے تعلق رکھتی ہیں اور آخری جو شرط ہے وہ مرسل یعنی کہ جو محذوف ہے اس سے تعلق رکھتی ہے, ٹھیک ہے. تو پہلی تین شرطیں کیا تھی جو مرسل سے تعلق رکھتی ہے؟ کہ وہ کبار تابعی میں سے ہو, ٹھیک ہے, یعنی کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تابعی, وہ کبار تابعی میں سے ہوں, ٹھیک ہے. دوسری شرط کیا تھی؟ یہ دوسری شرط وہی, بالکل یہ جو دوسری شرط ہے یہ یہی ہے کہ جو قول دوسرے قول میں جو شرط آئی ہے کہ وہ خود ثقہ ہوں اور اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ کسی ثقہ کا ہی نام بتائیں, ٹھیک ہے. تو یہ دوسری شرط ہے, یعنی کہ کہنے کا ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ ثقہ ہوں, ٹھیک ہے. تیسری شرط کیا ہے سر؟ تو اگر انہوں نے ثقہ کا نام بتا دیا تو پھر تو وہ مرسل نہ ہوئی جی. انہوں نے آگے سے بتا دیا ثقہ کا نام, جو خود ثقہ تھے انہوں نے بتا دیا, تو پھر تو وہ مرسل ہی نہ ہوئی. نہیں, یہ نہیں کہہ رہے کہ انہوں نے بتا دیا, یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر ہمارا اتنا اعتماد ہے کہ اگر ان سے پوچھا جائے, دیکھیں یا صیغہ مجھول استعمال کیا, اذا سئل عن اسم الراوی, کہ اگر ان سے ان راوی کا نام پوچھا جائے تو ہمیں ان کے اوپر اتنا اعتماد ہے کہ وہ کسی ثقہ کا ہی نام لیں گے. یہ مراد ہے, ٹھیک ہے. تو یہ مراد ان سے, تو یہ اس کا مطلب یہ کہ وہ خود ثقہ ہوں اور وہ خود اتنے ثقہ ہوں کہ ہم اگر ان سے پوچھیں گے ان کا نام تو پھر وہ کسی ثقہ کا ہی نام بتائیں گے, ٹھیک ہے, وہ خود اتنے ثقہ ہوں. تو یہ تیسری شرط ہے, یہ دوسری شرط ہے. تیسری شرط کیا تھی جی؟ حفاظ ہو اور امانت دار جی, حافظ ہو. ہاں, تیسری شرط کون بتائے گا؟ جو اس میں حفاظ حافظ ہو یا مانوی جو امانت دار بھی ہو جی. تیسری شرط کیا تھی؟ حفاظ ہو مانوی طور پر اور اس کو امانت دار بھی ہو. آواز آ رہی ہے سر میں؟ نہیں. ہاں, آواز آ رہی ہے بالکل, لیکن یہ نہیں تھی تیسری شرط. ہاں, تیسری شرط پہ تو ہم نے سب سے زیادہ ٹائم لگایا تھا آخری کلاس میں. جو راوی ہو آخر میں تابعی جو ہیں وہ حافظ کے ساتھ اور جو مانوین جو ہیں ان کے ساتھ بالکل برابر ہوں, کہ مطلب یہ ہے کہ ان کو اگر چیک کرنے کی ضرورت, پانچ کے پانچ شروع جو ہیں ان کے اندر جو بھی پائی جاتی ہیں وہ ان سے الفاظ بالکل سیم ہوں ان کے. یعنی آپ نے آدھا جواب دے دیا کہ اگر ہمیں ان کو چیک کرنا ہے تو ہم لازمی بات ہے ان کو دوسری روایات میں دیکھیں گے, جو دوسری جگہ پہ انہوں نے ان مرسل جس نے ارسال کیا ہے ان کو چیک کرنے کے لیے ہم ان کی دوسری روایت دیکھیں گے. اور اگر ان کی دوسری روایت میں یہ کسی کے ساتھ ان کا مشارکہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ جن کے ساتھ ان کا مشارکہ ہوتا ہے وہ حافظ ہیں اور امانت دار ہیں اور ان کے دونوں کی جو روایت ہے وہ آپس میں بالکل میچ کرتی ہے, تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ جو مرسل ہیں ان کا بھی حافظہ صحیح تھا اور یہ اس کا مطلب ہے یہ فقہ ہے اور ان کا جو ضبط ہے وہ تام الضبط ہے. ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا؟ یہ آیا تھا آپ لوگوں کو؟ سر یہ تیسرا پوائنٹ جو ہے نا, ذرا پلیز کلیئر الفاظ میں بتا دیجیے, لکھا دیجیے بالکل. اچھا, یہ میں ایسا سمجھاتا ہوں آپ لوگوں کو کہ جیسے مثال کے طور پہ میں ہوں, ٹھیک ہے, میں کسی حدیث کو روایت کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن میں جو ہوں وہ تابعی کے زمانے پہ ہوں اور میں ڈائریکٹ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا. اب مجھے چیک کرنا ہے سب کو, ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ لوگ جو ہیں میرے بعد آنے والے جو ہیں وہ سب مجھے چیک کریں گے کہ یہ شخص کیسا تھا, ٹھیک ہے. تو کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ مجھے میری جو دوسری روایات موجود ہیں اس میں مجھے چیک کیا جائے گا, ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ میں نے کوئی اور حدیث بھی روایت کی ہے, اس میں مجھے چیک کیا جائے گا کہ کیا وہ حدیث پوری سند کے ساتھ موجود ہے, ٹھیک ہے. اچھا, وہ حدیث جو ہے دوسری وہ پوری سند کے ساتھ مثال کے طور پہ موجود ہے, لیکن پھر چیک کیسے کریں گے اس کو کہ کیا میں نے جو حدیث روایت کی ہے پوری سند کے ساتھ کیا وہ صحیح بھی ہے کہ نہیں. وہ جو دوسری حدیث ہے اس کو دوسرے لوگوں نے بھی روایت کیا, وہ جو دوسرے لوگ نے اس کو روایت کیا ہے وہ سارے کے سارے کون تھے؟ حافظ اور امانت.
ٹھیک ہے, حافظ اور امانت دار نے جب اسی حدیث کو روایت کیا تو بالکل سیم الفاظ کے ساتھ, اور میں نے بھی جب اس حدیث کو روایت کیا تو بالکل سیم الفاظ کے ساتھ, تو پھر آپ لوگوں کو کیا پتا چل جائے گا اس حدیث سے کہ میں جو ہوں وہ تمام مضبوط ہوں, ایسے ہی ہے پتا چل جائے گا. تو پھر جب میں یہاں مرسل میں ہوں تو اس کا مطلب ہے یہاں بھی میں تمام مضبوط کے ساتھ ہوں. سمجھ میں آیا؟ جی سر الحمدللہ. ہاں تو یہاں اب یہ فرما رہے ہیں کہ عبارت کیا, وَإِذَا شَارَكَهُ, اگر اس کا مشارکہ ہو جائے, اگر اس تابعی کا مشارکہ ہو جائے کسی اور روایت میں, الحفاظ کسی حفاظ کے ساتھ, والمأمونون کسی مأمونون کے ساتھ یعنی کہ امانت دار لوگوں کے ساتھ اس کا مشارکہ ہو جائے کسی اور حدیث میں, لم یخالفوہ, تو یہ اس ان کی روایت آپس میں اختلاف نہ کرے, مطلب ایک ہی الفاظ کے ساتھ یہ روایت ہو, ای یعنی کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, ان الراوی المرسل, کہ جو راوی مرسل ہیں, ضابط تام الضبط, کہ اس کا جو حافظ ہے وہ پختہ تام الضبط ہے, ٹھیک ہے, بحیث اذا شارکہ الروات, اس لحاظ سے کہ اگر اس کے ساتھ کوئی اور راوی مشارکت کرتا ہے, یوافقونہ علی روایتہ, تو وہ موافقت کرتے ہیں اس کے ساتھ اس کی روایت میں, ٹھیک ہے. تو یہ ایک طرح سے ایک آدمی کو چیک کرنے کا طریقہ تھا پچھلے زمانوں میں, کہ اس کو دوسری روایت کے ساتھ چیک کیا جاتا تھا کہ کیا وہاں اس کے الفاظ میں کوئی زیادہ اختلاف تو نہیں ہے, اگر وہاں اس کے الفاظ میں زیادہ اختلاف نہیں ہے اس کا مطلب ہے یہاں بھی یہ سچ ہی بول رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, یہ مراد ہے. سر یہ مرسل ہوگا یا مرسل خفی؟ کیا واپس پوچھیں سر, ہم جو ابھی پڑھ رہے ہیں یہ مرسل ہے یا مرسل خفی؟ مرسل یہ خفی نہیں ہے, مرسل ہے یہ, ٹھیک ہے, یہ مرسل ہے یعنی کہ وہ روایت جس میں ارسال کیا گیا, اور مرسل کس کو کہتے ہیں, جو اسم جو راوی ہے, ٹھیک ہے, مرسل کیا ہے, اسم فاعل ہے یعنی کہ وہ راوی جو اس حدیث کو ارسال کر رہے ہیں, اور مرسل وہ راوی جو اس میں محذوف ہے, ٹھیک ہے. اچھا یہ تین شرط تھی, صحیح ہے, اور چوتھی شرط جس کا تعلق مرسل کے ساتھ ہے یعنی کہ جس کا تعلق اس شخص کے ساتھ ہے جو محذوف ہے اس میں, وہ کیا ہے چوتھی شرط کیا ہے, وَأَن يَنضَمَّ إِلَى هَذِهِ الشُّرُوطَ الثَّلَاثَ وَاحِدٌ مِّمَّا يَلِي, چوتھی شرط یہ ہے کہ آگے بتانے والی آگے چار چیزیں مؤلف بتا رہے ہیں, تو یہ چار چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ان پچھلی تین شروط کے ساتھ ملی ہونی چاہیے, یعنی کہ چوتھی جو شرط ہے وہ کوئی ایک شرط نہیں ہے بلکہ تین چار پوائنٹس ہیں, وہ چار میں سے کوئی ایک بھی اگر پچھلی تین شروط کے ساتھ موجود ہے تو اس کا مطلب وہ چوتھی شرط بھی مکمل ہے, ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا. اب وہ چار پوائنٹ کیا ہے, ان یروى الحدیث من وجه آخر مسندا, کیا مطلب ہوتا ہے اس کا, ان یروى الحدیث من وجه آخر مسندا, یعنی کہ یہی حدیث کسی اور راستے سے ہمارے پاس آ رہی ہے, مسندا یعنی کہ پوری سند کے ساتھ, ٹھیک ہے, یہاں ہمارے پاس کیسے آ رہی تھی وہ مرسل, ٹھیک ہے, اس میں ایک راوی محذوف تھا لیکن دوسرے راستے سے ہمارے پاس یہ پوری سند آ رہی ہے مرسل پوری سند کے ساتھ, تو اس کا مطلب ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو یہاں مرسل ہو رہی ہے اس کا مطلب ہے یہ بالکل صحیح مرسل ہے, ٹھیک ہے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, یعنی کہ یہی حدیث ہمارے پاس دوسرے راستے سے بھی آ رہی ہے مکمل طور پر, یا تو یہ ہو اس میں, ٹھیک ہے, پچھلی تین شروط کے ساتھ یہ بھی شرط موجود ہے. اچھا پچھلی تین شروط کیا تھی, کبار تابعی والی, کبار تابعی والی, اور جو خود سکہ ہوں اور کسی سکہ سے ہی روایت کریں اور تابعی کسی دوسری روایت میں مشترک ہوں امانت دار راویوں کے ساتھ ہوں اور کسی سکہ سے ہی روایت کرنے والے ہوں اور تیسرا ان کا حافظہ بھی پختہ ہو, ٹھیک ہے, یہ تین شرط ہو گئی. اس کے ساتھ یہ چوتھی شرط کیا ہو سکتی ہے کہ اگر یہی حدیث ہمارے پاس دوسرے راستے سے آ رہی ہے پوری سند کے ساتھ تو اس کا مطلب ہے یہ مرسل ہم لوگ قبول کر لیں گے, ٹھیک ہے, یا پھر اگر یہ چوتھی نہیں ہے تو اس کے ساتھ کیا اور دوسرا پوائنٹ ہے, یور وا من وجہ آخر مرسلا ارسله من اخذ العلم من غير رجال المرسل من غير رجال المرسل الاول, ٹھیک ہے, اس کا کیا مطلب ہے, ان يرسل من وجه اخر, کہ یہی حدیث ہمارے پاس دوسرے راستے سے آ رہی ہو مرسلا, اس کی حالت کیا, ہاں وہ بھی مرسل ہو, یہ بھی مرسل اور وہ بھی مرسل ہو, ٹھیک ہے, جیسے یہ وہی ویسی عبارت ہے جیسے ہم لوگ پہلے پڑھ چکے ہیں, مثله او اقوى منه, ٹھیک ہے, یا تو ہم پڑھ چکے نا ضعیف میں, یا تو اس کے جیسے ضعیف ہو یا پھر اس سے اور بہتر ہو, تو یہ بھی وہی ہے, اس سے اور بہتر یعنی کہ پوری سند کے ساتھ موجود ہے یا پھر اس کے جیسے ہی ہو مرسل, ارسله من اخذ العلم من غير رجال المرسل الاول, ہاں لیکن اس میں جو مرسل ہوں وہ یہی شخص نہ ہو بلکہ کوئی اور شخص ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, یہی شخص مرسل نہ ہو, کیونکہ میں اس اگر یہی شخص مرسل ہے اس میں بھی تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں, ٹھیک ہے, لیکن اگر اس میں کوئی اور شخص مرسل ہے اور وہی تین شروط اوپر مکمل ہو رہی ہے یعنی کہ وہ بھی کبار تابعی میں سے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی ثقہ ہیں اور ثقہ سے ہی روایت کرتے ہیں, اور وہ بھی اگر ان کا مشارکہ کسی حفاظ کے ساتھ ہوتا ہے تو اس میں وہ کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا, یہ تینوں شرط اگر ان میں بھی آتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پھر روایت صحیح ہے, ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا, یعنی کہ حدیث وہی ہو لیکن جو مرسل ہیں وہ کوئی اور صحابی ہوں کوئی اور تابعی ہوں, ٹھیک ہے, مطلب پہلے کے تین اور ان میں سے کوئی ایک, ہاں پہلے کے تین اور ان میں سے کوئی ایک, سر یہ آپ نے ابھی یہ دوسری جو بات دوسری والی بات بتائی ہے نا, چار باتیں جو آنی ہیں ان میں سے یہ دوسری بات آپ نے بتائی ہے نا کہ کوئی اور راوی مرسل ہوں, جی بالکل, یہی حدیث ہمیں کسی اور روایت کے ساتھ ملتی ہے اور وہ بھی مرسل ہو, ٹھیک ہے, سمجھ میں آیا, اور اس میں جو جی
دوسرے جو ہیں اس میں راوی بھی کوئی اور ہونا چاہیے, جو مرسل راوی ہیں وہ یہی نہ ہو بلکہ کوئی اور ہوں, ٹھیک ہے. تیسرا پوائنٹ کیا ہے, او یوافق قول صحابیین, یا پھر کوئی صحابی کا کال ہمیں ایسا ملے, ان کا اپنا کال ہو, ان کا اپنا کال ہو اور وہ موافقت کس سے کر رہا ہو, اس حدیث مرسل سے, اس یہ مرسل جو حدیث ہے اس سے وہ موافقت کر رہا ہو, ٹھیک ہے. یہ اقوى منہ ہو گیا نا پھر, یعنی کہ وہ جو صحابی ہیں ان کا جو قول ہے وہ اس کے مطابق ہو, اس حدیث مرسل کے. جب کوئی قول صحابی کا مل گیا اور یہ حدیث مرسل آ گیا ہمارے پاس, اور یہ حدیث مرسل جو اس میں تین شروط پہلے والی موجود ہیں, تو اس کا مطلب ہے پھر ہم اس کو بھی قبول کر لیں گے, ٹھیک ہے. او یفتی بمقتضاہ اکثر اہل العلم, یا پھر چوتھا پوائنٹ کیا ہے کہ اکثر اہل علم جو ہیں اس زمانے میں بھی اور اس کے بعد والے آنے والے زمانوں میں بھی اکثر اہل علم جو ہیں وہ اسی کے مطابق فتویٰ دیا کرتے تھے. کس کے مطابق؟ اس حدیث مرسل کے مطابق. اس حدیث مرسل کے اندر جو حکم آیا ہے تو اکثر اہل علم اسی کے مطابق اپنا فتویٰ اپنا فیصلہ دیا کرتے تھے. اگر یہ چوتھا پوائنٹ بھی ہمیں مل جائے گا, ساتھ ہی ساتھ وہ تین شروط بھی جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, یعنی کہ کبار تابعین میں سے ہو, ٹھیک ہے, ثقہ ہو, ثقہ صحیح روایت کرتے ہوں اور ان کا حافظہ بھی پختہ ہو, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ اس زمانے کے اور اس کے بعد والے آنے والے زمانوں میں بھی اکثر اہل علم اسی کے مطابق فتویٰ دیا کرتے تھے, تو ہم پھر اس کو صحیح مان لیں گے, ٹھیک ہے. سمجھ میں آ گیا چاروں شروط, تین شروط وہ اور چوتھی یہ کہ ان چار پوائنٹس میں سے کوئی ایک بھی ہو تو وہ چوتھی شرط اس کی بن جائے گی. فَإِذَا تَحَقَّقْتَ هَذِهِ الشُّرُوطِ تَبَيَّنَ صِحَّةُ مُخْرَجِ الْمُرْسَلِ وَمَا عَضَدَهُ, ٹھیک ہے, جب آپ کو پتا چل جائے گا, جب آپ تحقیق کر لیں گے هذه الشروط, ان شروط کی, تبین صحت مخرج الحدیث, تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ حدیث کہاں سے نکلی ہے. جیسا کہ ہم نے بولا کہ مرسل کیا ہوتا ہے, کہ تابعی بولے کہ اگر کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تو یہ حدیث جہاں سے نکلی ہے وہیں سے مسنگ تھی. جب یہ شروط اگر آ جاتی ہیں تو ہمیں پتا چل جائے گا کہ یہ حدیث جہاں سے بھی نکلی ہے لیکن یہ صحیح ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وما عددہ, اور جو اس کو تقویت دے رہی ہے. عددہ کا کیا مطلب ہے؟ جو اس کو تقویت دینے والی ہے. ہمیں یہ پتا چل جائے گا کہ یہ حدیث کہاں سے نکلی ہے اور یہ بھی پتا چل جائے گا کہ اس کو طاقت دینے والی کون سی چیز ہے, تو یہ مل کر یہ نتیجہ نکلے گا کہ یہ صحیح کہلائی جائے گی, ٹھیک ہے. تبین صحت المخرج, سر صحیح, یعنی صحیح کی کیٹیگری میں چلی جائے گی یا درست کہلائے گی؟ ہاں درست کہلائے گی, یعنی کہ یہاں صحیح سے مراد ہے قبول کر لی جائے گی, یعنی کہ اس میں جو حکم آیا اس کو قبول کر لیا جائے گا, اس حدیث کو قبول کر لیا جائے گا, ٹھیک ہے. سر آپ نے جو فورتھ والے کا تھرڈ پوائنٹ بتایا, او یوافق قول صحابی, تو یہ مرسل سے وہ والی تو قوت میں زیادہ ہوگی. جی واپس بتائیں, دوسری سند سے اگر ہمیں ایسا کوئی مل جائے جس میں صحابی کا قول موجود ہو, ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ مرسل ہے, تو پھر وہ اقوى منہ ہوگا نا؟ نہیں نہیں, وہ صحابی کا قول ہوگا, وہ صحابی یہ نہیں کہہ رہے ہوں گے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا, ٹھیک ہے, صرف صحابی کا قول میں اور صحابی یہ کہیں کہ اللہ کا رسول کا قول ہے, اس میں فرق ہے. جی ٹھیک ہے, مطلب وہ صحابی کا قول ہوگا, صحابہ کرام کا بھی, صحابہ کرام کے جو اقوال ہمارے پاس موجود ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ قول اس کے مطابق ہوگا, اس حدیث مرسل کے مطابق ہوگا, ٹھیک ہے. وہ صحابی یہ نہیں کہہ رہے ہوں گے کہ اس میں اللہ کے رسول نے فرمایا, بلکہ وہ قول صرف اس کے مطابق ہوگا, ٹھیک ہے. جی جی. اچھا آپ لوگوں نے کتاب شیئر کرنے کا بولا تھا, ہاں یہ کتاب, ٹھیک ہے. اسائنمنٹ والے جو کوشچن ہے وہ انشاءاللہ آخر میں رکھتے ہیں ہم لوگ اس کو, ٹھیک ہے, آخر میں یاد دلائیے گا. اچھا ہاں کہاں تھے ہم لوگ, ہاں وَأَنَّهُمَا صَحِيحَانِ, اور وہ دونوں صحیح ہیں. کون دونوں؟ وَمَا عَضَدَهُ, اس کے بعد ہے وَأَنَّهُمَا صَحِيحَانِ, کون دونوں؟ جو قوت دے رہی ہے اس کو, ہاں جو حدیث مرسل اور جو اس کو قوت دینے والی ہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ یہ جو چار شروط ہیں یہ اس کو قوت دینے والی ہیں, تو یہ اور وہ حدیث مرسل دونوں صحیح ہیں. لَوْ عَارَضَهُمَا حَدِيثٌ صَحِيحٌ مِنْ طَرِيقٍ وَاحِدٍ رجحناهما عليه بتعدد الطرق اذا تعذر الجمع بينهما, کیا فرما رہی ہے؟ لو تعارضهما, اور اگر ان دونوں کے مقابلے پہ کوئی ہمارے پاس حدیث آ جاتی ہے, حدیث صحیح صحیح حدیث بھی آ جاتی ہے ہمارے پاس ان دونوں کے مقابلے پہ, یعنی کہ اس میں ایک حکم آ رہا ہے اور اس میں ان دونوں میں, یعنی کہ حدیث مرسل میں اور جو اس کو تقویت دینے والی ہے اس میں بالکل اس کا اپوزٹ حکم آ رہا ہے کہ آپ ان دونوں کو جمع نہیں کر سکتے, تب آپ کیا کریں گے؟ اگر آپ کے پاس اس کے مقابلے میں جو صحیح حدیث آ رہی ہے وہ ایک راستے سے, اس کی شرط کیا ہے کہ وہ ایک راستے سے آ رہی ہو, یعنی کہ وہ حدیث غریب ہو لیکن صحیح ہو, ٹھیک ہے, رجحناهما, تو ہم جب آپس میں یہ دونوں ٹکرائیں گی تو ہم کس کو ترجیح دیں گے, کس کو راجح قرار دیں گے؟ رجحناهما, ہم ان دونوں کو راجح قرار دیں گے, یعنی کہ حدیث مرسل اور جو اس کو طاقت دینے والی ہے, اس کا جو لیول ہے وہ کسی صحیح حدیث جو صرف ایک راستے سے آ رہی ہے اس کا درجہ اس سے بہتر ہو جائے گا,
سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ کیوں بہتر ہو جائے گا؟ کیونکہ ہمیں جو حدیث مرسل میں جو ہمیں ایک شک تھا وہ جب دوسرا یہ جو شرط جو اس کو تقویت دے رہی ہے جب اس نے اس کو پورا کر دیا, اب یہ ہمارے پاس دو راستوں سے موجود ہے, ٹھیک ہے؟ اب ہم اس کو صحیح مانیں گے, مقبول مانیں گے, اور یہ ہمارے پاس دو راستوں سے موجود ہے. اس کے مقابلے میں ہمارے پاس ایک پوری صحیح حدیث موجود ہے لیکن وہ ایک راستے سے, تو ہم اس کو طاقتور مانیں گے. جی وہ غریب ہوگا ہاں, وہ غریب ہوگا, اور اس کو آپ کہہ سکتے کہ یہ عزیز میں آ جائے گا کیونکہ یہ دو راستوں سے آ رہی ہے, لیکن وہی ایک راستہ جو ہے اور دوسرا جو ہے وہ اس کو تقویت دے رہا ہے, وہ جیسے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے پھر ہم اس کو راجح قرار دیں گے اس کے اوپر, لیکن اس میں شرط کیا ہونی چاہیے, وہ حدیث صحیح میں شرط کیا ہونی چاہیے کہ وہ ایک راستے سے آ رہی ہو. اگر مثال کے طور پہ وہ بھی دو راستے سے آ رہی ہے اور یہ ہمارے پاس دو راستے سے موجود ہے, تو ہم کس کو راجح قرار دیں گے؟ صحیح والی کو راجح قرار دیں گے, ٹھیک ہے؟ رجحناهما عليه بتعدد الطرق, ہم اس کو راجح قرار دیں گے, کس وجہ سے؟ کیونکہ اس کے راستے زیادہ ہو گئے ہیں. اذا تعذر الجمع بينهما, اگر ان دونوں کو آپس میں جمع کرنا ممکن نہ ہو تو, ٹھیک ہے؟ یہ بھی ہم لوگ دیکھیں دونوں صورتوں میں ہم یہ دیکھیں گے کہ طرق زیادہ ہوں, یعنی راستے زیادہ جس کے ہوں گے اس کو ہم لیں گے, چاہے وہ صحیح ہو چاہے وہ مرسل ہو. ہاں بالکل, ایک تو یہ کہ راستے اس کے زیادہ ہوں, اور دوسرا یہ کہ وہ جو حدیث ہے ان دونوں کا آپس میں جمع کرنا پوسیبل نہ ہو, ٹھیک ہے؟ یہ بھی ہم لوگ شرط دیکھ چکے ہیں کہ اگر دو صحیح حدیث ہمارے پاس آ رہی ہیں تو سب سے پہلے ہم کام کیا کریں گے, ان دونوں کو جمع کرنے کی کوشش کریں گے, اور جمع کر کے دونوں کے اوپر عمل کرنا واجب ہو جائے گا. اگر جمع نہیں کر سکتے تو پھر ہم ترجیح کی طرف جائیں گے, اور ترجیح کی طرف جائیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کس کے راستے زیادہ ہیں, ٹھیک ہے؟ جس کے راستے زیادہ ہوں گے اس کو تقویت دیں گے, اور جیسا کہ میں نے بولا کہ اگر وہاں بھی ہمارے پاس دو راستے ہیں یہاں بھی ہمارے پاس دو راستے, تو ہم کس کو حدیث صحیح کو راجع قرار دیں گے. جو حدیث صحیح طریقے سے ہمارے پاس دو راستے سے آ رہی ہے وہ اس سے زیادہ بہتر ہے. اگر یہ دو راستے سے آ رہی ہے اور وہ ایک راستے سے آ رہی ہے, تب ہم جا کے اس کو راجح قرار دیں گے, حدیث مرسل کو تب ہم راجح قرار دیں گے, ٹھیک ہے؟ سمجھ میں آئے گا سب کو؟ جی سر. ہاں, حدیث مرسل جمع اس کی شرط کے ساتھ برابر ہے حدیث صحیح لیکن وہ ایک راستے کے ساتھ آ رہی ہو, ٹھیک ہے؟ یعنی کہ حدیث مرسل اور اس کو تقویت دینے والا, یہ دونوں برابر کس کے ہیں؟ حدیث, یہ دونوں برابر نہیں بلکہ اس کی راجح قرار پائے گا, یہ بہتر ہے کس سے؟ اس حدیث سے صحیح سے جو ایک سند کے ساتھ ہمارے پاس آ رہی ہو, ٹھیک ہے؟ یہ بہتر ہے, زیادہ یہ زیادہ طاقتور ہے. هذا ويمكن توضيح هذه الامور التي ينبغي ان ينضم واحد منها الى الشروط الثلاثه السابقه بما يلي, اور اس کو ہم لوگ اس طریقے سے ملا سکتے ہیں, ان چاروں امور کو, چاروں پوائنٹس کو ان تینوں شرط کے ساتھ اس طرح ملا سکتے ہیں جیسے ہم لوگ نیچے آپ کو بتا رہے ہیں. حدیث مرسل, حدیث مرسل ہو آپ کے پاس, آپ لوگ کے پاس یہ نہیں لکھا ہوا؟ اچھا یہاں لکھا ہوا, یہ پی ڈی ایف میں لکھا ہوا ہے. اس میں سب سے پہلی چیز کیا ہمارے پاس؟ حدیث مرسل, وہی چارٹ بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے؟ حدیث مرسل اگر جمع ہو جائے کس کے ساتھ, سب سے پہلا پوائنٹ کیا چاروں پوائنٹس میں سے؟ حدیث مسند کے ساتھ جمع ہو جائے تو کیا ہو جائے گا؟ وہ صحیح, ٹھیک ہے؟ وہ یعنی کہ وہ مقبول ہو جائے گی. حدیث مرسل, اب یہاں یہی چیز یاد رکھیں, حدیث مرسل کون سی؟ اس میں وہ تین شروط موجود ہو. کون سی تین شروط؟ کبار تابعین, دوسرا سپاہ ہو اور سپاہ سے روایت کرتے ہیں, تیسرا امانت داروں مشارکہ جو ہے, ہاں ان کا جو ضبط ہے وہ تام ضبط ہو, ٹھیک ہے؟ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ تام ضبط ہو. یہ تین شروط زائد اگر حدیث مسند اگر آ جائے تو پھر یہ صحیح کہلا جائے گی. دوسرا کیا ہے؟ یہی حدیث مرسل, حدیث, ہاں یہی حدیث مرسل زائد دوسرے پوائنٹ کیا ہے؟ پلس حدیث مرسل. ہاں حدیث مرسل ہے نا, حدیث مرسل پلس حدیث مرسل. ہاں حدیث مرسل زائد حدیث مرسل اگر آ جائے, ٹھیک ہے؟ دوسرا پوائنٹ کیا ہے؟ تو ابھی آپ نے جو پڑھا ہے وہی پوائنٹس میں سے ہے. جی جی وہی ہے, اسی کا چارٹ بنایا ہوا ہے, کچھ لوگوں کے پاس کتابیں نہیں ہے, اس کو ہی ہم ریوائز کر رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ آپ کو نظر آ رہا ہے بورڈ؟ جی جی. حدیث مرسل زائد حدیث مرسل ہو تو پھر یہ, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یہ بھی صحیح ہے, ٹھیک ہے؟ لیکن یہی حدیث مرسل کون سی ہونی چاہیے؟ اس میں یہی تینوں شروط موجود ہونی چاہیے, ٹھیک ہے؟ تیسرا کیا ہے؟ یہی حدیث مرسل قول صحابی, صحابی, ٹھیک ہے؟ قول صحابی کے ساتھ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ بھی صحیح ہے, اور یہاں بھی یہی چیز یاد رکھنی ہے, حدیث مرسل میں یہ تینوں چیزیں شامل ہونی چاہیے. حدیث مرسل زائد آخری کیا ہے؟ فتوی اکثر العلماء, یفتی اکثر بہ اکثر اہل العلم, لکھا ہوا اکثر علماء, یہاں پر علماء ہے سر, فتوی اکثر العلماء ہے, ان یفتی بمقتضى اکثر اہل العلم, لکھا ہوا میرے پاس. آپ کے پاس علماء لکھا ہوا؟ اچھا اکثر اہل العلم یا اکثر العلماء, تو یہ کیا اس کا نتیجہ پہ کیا نکلے گا؟
یہ چارٹ بنا ہوا جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں, صحیح ہے. اور اس میں بھی حدیث مرسل جو ہے اس میں یہ تینوں شرط موجود ہوں گی, ٹھیک ہے. صرف حدیث مرسل نہ ہو بلکہ حدیث مرسل وہ والی ہو جس میں یہ تینوں شروط موجود ہیں. زائد اگر ان چاروں پوائنٹس میں سے کوئی ایک آتا ہے تو یہ چوتھی شرط بن جائے گی, اور چاروں شرط مل کر یہ صحیح کی کیٹیگری میں آ جائے گی, یعنی کہ مقبول, اس کو ہم لوگ قبول کر لیں گے, ٹھیک ہے. اچھا, مرسل الصحابی, یہ جو ہم لوگوں نے ابھی تک مسئلہ پڑھا ہے یہ وہ مسئلہ ہے کہ اگر تابعی کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے, ٹھیک ہے, تابعی اگر کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے, تب ہمارے پاس ایک ایشو آتا ہے کہ کیا تابعی کے بعد بیچ میں کوئی اور تابعی موجود ہیں یا وہ ڈائریکٹ صحابہ کرام سے لے رہے ہیں. تو اس میں یہ مسئلے آتے ہیں سارے کے سارے. اب اسی کے اندر ایک اور دوسرا مسئلہ یہ ہے, ہاں, کہ اگر صحابی کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کرتے تھے, تو اس میں کوئی مشکل ہے, کوئی مسئلہ ہے؟ نہیں, مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ کب پیدا ہوگا؟ جب وہ صحابی, جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا, جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا تو وہ صحابی بہت چھوٹے تھے, ٹھیک ہے. یا مثال کے طور پہ وہ بعد میں انہوں نے اسلام قبول کیا, مطلب اللہ کے رسول کی زندگی کے بالکل آخری مراحل میں اسلام قبول کیا. اور جو حدیث وہ روایت کر رہے ہیں وہ کب کی کر رہے ہیں؟ بالکل اسلام کے آغاز کی, ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ غزوہ بدر کی حدیث سے وہ کوٹ کر رہے ہیں, یا پھر اللہ کے رسول کا جو مکی دور ہے وہاں کی حدیث سے کوٹ کر رہے ہیں, تب اشکال پیدا ہوتا ہے کہ یہ صحابی تو تب تک ایمان ہی نہیں لائے تھے, ٹھیک ہے, اور یہ تب کا واقعہ کوٹ کر رہے ہیں جو ان کے اسلام لانے سے پہلے کا ہے, یا پھر یہ چھوٹے اتنے تھے تب کہ یہ تب کی روایت خود تو کر نہیں سکتے. اس کا مطلب ہے یہ بھی کسی سے لے رہے ہیں, انہوں نے ڈائریکٹ اللہ کے رسول کو یہ کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا. تو یہ مسئلہ ہمارے ساتھ ہے کہ اگر کوئی ایسے صحابی جن کا ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے ڈائریکٹ اللہ کے رسول کو یہ کام کرتے ہوئے نہیں دیکھا, یا انہوں نے ڈائریکٹ اللہ کے رسول سے یہ اس حدیث کو نہیں سنا, اور جب وہ کہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا یا اللہ کے رسول نے یہ کام کیا, اس کا کیا حکم ہے, ٹھیک ہے. یہ مسئلہ ہمارے ساتھ ہوا. ما اخبر به الصحابی عن قول الرسول صلی اللہ علیہ وسلم او فعله ولم يسمعه او يشاهده اما لصغر سنه, ٹھیک ہے, سمجھ میں آ رہا ہے آپ لوگ کو؟ قول صحابی اگر کہیں اللہ کے رسول نے فرمایا, لیکن مسئلہ کیا ہے, ولم يسمعه, انہوں نے ڈائریکٹ ان سے نہیں سنا, او يشاهده, نہ ہی ان کو ڈائریکٹ لی دیکھا ہے. کس وجہ سے؟ اما لصغر سنه, یا تو ان کی عمر تب اتنی چھوٹی تھی, ٹھیک ہے, او تاخر اسلامه, یا پھر ان کا اسلام وہ بالکل آخری اللہ کے رسول کی زندگی میں انہوں نے اسلام قبول کیا, او غیابه, یا پھر وہ اس وقت موجود ہی نہیں تھے. مثال کے طور پر بہت سارے ایسے صحابہ کرام تھے جو غزوہ بدر میں موجود نہیں تھے, لیکن اگر وہ غزوہ بدر کے بارے میں کوئی واقعہ نقل کر رہے ہیں تو وہ وہاں موجود نہیں تھے کیونکہ وہاں سے غائب تھے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ کام کیا تھا غزوہ بدر میں, تو یہاں بھی ایک اشکال پیدا ہوتا ہے, اس کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں. ومن هذا النوع احاديث كثيره لصغار الصحابه, اور اس نوع میں بہت ساری حدیثیں آتی ہیں وہ صحابہ کرام کی جو اللہ کے رسول کے زمانے میں بہت کم عمر تھے, اور ان میں سے کون ہے؟ کیا ابن عباس رضی اللہ عنہما و ابن الزبیر رضی اللہ عنہما وغیرہما, اور ان کے علاوہ بھی بہت. ابن عباس رضی اللہ عنہما جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو یہ کتنے سال کے تھے؟ یہ پیدا ہوئے میرے خیال سے 3 یا 4 سال کے, ہاں, قبل البعثہ 3 یا 4 سال کے, جو ہجرت سے پہلے, قبل الہجرہ, ٹھیک ہے, 3 یا 4 سال کے پہلے ہجرت سے, 3 یا 4 سال پہلے. تو اس کا مطلب ہے ہجرت کے بعد 10 سال اس میں ایڈ کر دیں تو 13 یا 14 سال کے یہ تھے جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا. اب یہ 13 یا 14 سال کے تھے جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا, یعنی کہ اگر یہ کوئی ہجرت کی بات کوٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو ہمیں پتہ ہے کہ تب تو یہ پیدا ہوئے تھے, تو یہ تب تو یہ 3 سال کے تھے مثال کے طور پر, تو یہ کیسے یہ اللہ کے رسول کو ڈائریکٹ یہ کرتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں یا اللہ کے رسول سے بات سن سکتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے انہوں نے کسی اور صحابی سے سنی ہے اور انہوں نے اللہ کے رسول سے سنی ہے, ٹھیک ہے. اب اس کا حکم کیا ہے؟ اب یہاں بھی ایک اشکال موجود ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان صحابہ کرام نے کسی تابعی سے بات سنی ہو جس نے صحابی سے یہ بات سنی ہو. یہاں بھی ان کا یہ اشکال ایک پیدا ہوتا ہے, کیونکہ یہ جب بڑے ہوئے تب تابعین بھی موجود تھے, ٹھیک ہے, تو ہو سکتا ہے کہ یہ جب بڑے ہوئے تو انہوں نے کسی تابعی سے یہ بات سنی ہو. اس کا کیا حکم ہے؟ اگر کوئی صحابہ, چھوٹے عمر کے صحابہ, جب اللہ کے رسول کا انتقال ہوا تب وہ چھوٹی عمر میں تھے یا وہ اس وقت موجود نہیں تھے, اور وہ اگر کہیں کہ اللہ کے رسول نے کام کیا, تو اس کا کیا حکم ہے, ٹھیک ہے؟ حکم مرسل الصحابہ, القول الصحیح المشہور الذي قطع به الجمهور انه صحيح محتج به. کیا قول صحیح؟ کیا صحیح مشہور یہ ہے جمہور علماء کرام سے کہ مرسل الصحابی جو ہے اس کو قبول کیا جائے گا اور یحتج بھی, اس کو حجت بنایا جائے گا, یعنی کہ وہ ایز اے دلیل پیش کر سکتے ہیں. کیوں پیش کر سکتے ہیں؟ لأن رواية الصحابة عن التابعين نادر. تو یہاں وہی ایک اشکال جو رہ جاتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے صحابہ کرام کسی تابعی سے روایت کر رہے ہوں, تو یہاں وہ فرما رہے ہیں کہ لأن رواية الصحابة, کہ صحابی کا روایت کرنا کسی تابعی سے نادر, یعنی کہ بہت کم ہے, بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی صحابی کسی تابعی سے روایت کروں. وَإِذَا رَوَوْا عَنْهُمْ بینوہا, اور اگر وہ ان سے روایت کرے بھی, یعنی کہ صحابہ کرام اگر کسی تابعی سے لے رہے ہیں تو وہ بینوہا, تو وہ اس کی وضاحت
کر دیا کرتے تھے کہ میں نے یہ کسی تابعی سے لیا ہے اور انہوں نے کسی صحابی سے لیا اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا. ٹھیک ہے. وَإِذَا لَمْ يُبَيِّنُوا, اور اگر وہ کسی کو بیان نہ کریں, جیسا کہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ مرسل صحابی میں وہ کسی کو بیان نہیں کرتے آگے, وَقَالُوا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ, اور وہ خود یہ کہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا, فَالْأَصْلُ, تو اصل یہی ہے, اَنَّهُمْ سَمِعُوهَا مِنْ صَحَابِيٍ آخر, تو پھر اصل یہ ہے کہ انہوں نے یہ کسی صحابی سے ہی سنا ہوگا, کسی دوسرے صحابی سے ہی یہ بات سنی ہوگی. وَحَذْفُ الصَّحَابِ لَا يَضُرُّ, اور صحابی کو حذف کر دینا یعنی کہ ان کا نام ذکر نہ کرنا کوئی نقصان نہیں پہنچاتا حدیث کو. کما تقدم, جیسا کہ ہمارے ساتھ گزر چکا ہے. وقیل, اور ایک قول یہ بھی ملتا ہے, کچھ علماء یہ بھی کہتے ہیں, ان مرسل الصحابی, کہ صحابہ کرام کا جو مرسل ہے یعنی کہ صحابی جب کہیں, چھوٹے صحابی جب کہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ کیا تھا یا یہ کہا تھا, کمرسل غیرہ, تو اس کا حکم کیا ہے, فی الحکم, اس کا حکم کیا ہے, اس کا حکم ویسے ہی ہے جیسے دوسرے مرسل کا حکم ہے. دوسرے مرسل کا کیا حکم ہے؟ ہاں نارمل یہ شروط کے ساتھ لیا جائے گا, ہاں علاوہ شروط کے, تو ان کا مرسل بھی دوسرے مرسل جیسا ہی ہے. وہذا القول ضعیف مردود, اور یہ جو قول ہے اس کو قبول نہیں کیا گیا بلکہ اس کو بھی رد کر دیا گیا, کیونکہ صحابہ کرام جو ہیں وہ ان کے اوپر آپ ایسا حکم نہیں لگا سکتے جو آپ دوسرے کے اوپر لگا رہے ہیں. صحابہ کرام سارے کے سارے عدول ہیں, اور لازمی بات ہے کہ وہ اگر کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ کہا تو اس کا مطلب وہ اس بات میں پختہ ہیں, یقین ہے ان کو کہ اللہ کے رسول نے کہا, اور یقین تبھی ہوتا ہے جب وہ کسی صحابی سے لے رہے ہوں. ٹھیک ہے. اور جب اگر وہ کسی غیر صحابی سے لیتے ہیں تو وہ اس کو بیان کر دیتے ہیں. اشہر المصنفات فیہ المراسیل لابی داود, مراسیل کتاب کا نام ہے, لابی داود, امام ابی داود رحمہ اللہ کی جو کتاب ہے, المراسیل لابن ابی حاتم, الجامع التحصیل لأحکام المراسیل للعلائی, امام علائی کی کتاب ہے جامع التحصیل لأحکام المراسیل. تو یہ مرسل مکمل ہو گیا, یعنی کہ مرسل تابعی اور مرسل صحابی دونوں کا ہم لوگوں نے حکم دیکھ لیا. مرسل تابعی ہوگا تو کیا کس طریقے سے ہم نے اس کو ڈیل کرنا ہے, مرسل صحابی ہے تو ہم نے اس کو قبول کرنا ہے. یہاں تک سب سمجھ میں آیا سر؟ یہ جو کتابیں ہیں ان میں دونوں طرح کی ہیں, مرسل صحابی مرسل تابعی دونوں ہیں. ہاں اس میں دونوں طرح کی ہیں, دونوں مرسل ہی کہلاتی ہیں. اس کو حکم دونوں کو مرسل ہی دیا ہوا ہے لیکن وہ کہہ دیتا ہے مرسل صحابی ہے, یا یہ صرف مرسل ہے, یہ مرسل صحابی ہے. مرسل صحابی کا مطلب ہے کہ اس کو قبول کر لیا جائے گا. ٹھیک ہے. سر جی, آپ تابعی جی تابعی کے بارے میں جو آپ بتا رہے تھے تو تابعی میں ساری شروط ہم مطلب دیکھیں گے, اس کے بعد پھر قبول کریں گے. لیکن اگر صحابی کے بارے میں ہے تو صحابی کے اندر وہ حکم نہیں لگا سکتے جو ہم نے تابعی کے اس میں لگایا, لیکن اس کو ہمیں قبول ہی کرنا ہے کیونکہ وہ عادل ہوتے ہیں. جی بالکل. تو سر آپ نے یہ بھی تو بتایا نا کہ جب صحابی اگر کسی تابعی سے لیتے ہیں تو وہ ان کا ذکر کر دیتے ہیں, اگر تو کوئی ایسا کیس ہوتا ہے جہاں پہ وہ ذکر نہیں کرتے؟ نہیں ایسا نہیں ہوتا, ابھی تک ایسا کوئی ملا نہیں ہے کہ صحابی نے کسی تابعی سے لیا اور بتایا نہ ہو. تو ایسے کیس میں ہم اس کا حکم مقبول ہی لیں گے. ہاں اگر وہ مرسل صحابی ہے, صحابی کسی کا نام تذکرہ نہیں کیا تو اس کو پھر مقبول ہی لیں گے ہم لوگ. ٹھیک ہے. اچھا پھر اس کے بعد اگلی قسم ہے معضل. معضل کس کو کہتے ہیں؟ لغتا اسم مفعول من اعضله بمعنى اعياه. اعضل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بمعنى اعياه. اعياه کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی تھکا دیا یا عاجز کر دیا, کسی کو تھکا دینا, کسی کو عاجز کر دینا, کسی کو مشکل میں ڈال دینا, یہ سارے معنوں میں آتا ہے معضل, یعنی کہ کسی کو مشکل میں ڈال دینا, تھکا دینا. ٹھیک ہے. اصطلاحا کیا مطلب ہے اس کا؟ ما سقط من اسناده اثنان فاكثر على التوالي, کہ جس سند میں کوئی دو راوی مس ہوں, من اسنادہ اثنان, دو راوی مس ہوں, فاکثر یا دو سے زیادہ ہوں, على توالی. توالی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مسلسل. ہاں مسلسل. ٹھیک ہے. مسلسل دو صحابی مس ہوں, مسلسل دو راوی مس ہوں. ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ نہ ہو کہ ایک راوی شروع میں مس ہے اور ایک راوی آخری سے مس ہے, نہیں بلکہ دونوں ساتھ ہوں. ٹھیک ہے. ایک دوسرے کے شاگرد اور اسٹوڈنٹ ہوں. ٹھیک ہے. تو وہ دونوں ایک ساتھ کسی صنعت میں کسی بھی حصے میں اگر یہ دونوں ساتھ مس ہیں تو یہ معضل ہے. تو یہ لازمی بات ہے, یہ زیادہ مشکل کام ہے, اس لیے اس کا نام معضل رکھا گیا ہے کہ مشکل میں ڈال دینے والا. مثال ہو ما رواه الحاکم فی معرفة علوم الحدیث بسنده الى القعنبی عن مالک انه بلغه ان ابا هريرة رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم للمملوک طعامه وکسوته بالمعروف ولا یکلف من العمل الا ما یطیق. امام مالک رحمہ اللہ یہ فرماتا ہے اپنی موطأ میں, اور امام حاکم نے اپنی کتاب معرف علوم الحدیث میں اس کو کوٹ کیا ہے کہ امام مالک نے اپنی کتاب میں اس کو جگہ دیا. اور امام مالک کیا فرماتے ہیں کہ ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور آگے وہ بتائیں گے کہ امام مالک میں اور ابی ہریرہ میں دو راوی مس ہیں. ٹھیک ہے. پھر یہ حدیث جب روایت کرتے ہیں اس کے بعد فرماتے ہیں قال الحاکم, امام حاکم فرماتے ہیں اس حدیث کو روایت کرنے کے بعد, ھذا معضل عن مالک, یہ امام مالک کی طرف سے یہ حدیث معضل ہے. اعضله ھکذا فی الموطأ, اور انہوں نے یہ حدیث کو اسی حالت میں روایت کہاں کیا ہے؟ موطا, اپنی کتاب, حدیث کی جو کتاب ہے موطا, امام مالک اپنی کتاب, امام مالک نے اپنی کتاب میں اس کو اسی طرح روایت کیا, تو یہ معضل حالت میں ہے. فہذا الحدیث معضل لانه سقط منه اثنان متتاليان, یہ حدیث معضل ہے کیونکہ اس میں دو راوی مس ہیں
متتالي يعني كي إكسات بين مالك وأبي هريرة رضي الله عنه، وقد عرفنا أنه سقط منه اثنان متتاليان من رواية الحديث خارج المؤطأ هكذا. اور یہ فرماتے ہیں امام حاکم فرماتے ہیں کہ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ دو راوی مس ہیں، یہ ہمیں اس سے پتہ چلا کیونکہ امام مالک کی بہت ساری حدیثیں ایسی بھی ہیں جس میں ایک راوی مس ہے، جیسے ہم پڑھ چکے ہیں مالک عن نافع عن ابن عمر، ٹھیک ہے، امام مالک روایت کرتے ہیں، نافع صرف ایک راوی بیچ میں اور اس کے بعد صحابی ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہ. تو یہاں ہمیں کیسے پتہ چلا کہ دو راوی مس ہیں، ہمیں ایسے پتہ چلا کہ یہ حدیث جب دوسری جگہ پہ آئی ہے خارج الموطا، موطا کے علاوہ کسی اور کتاب میں یہ آئی ہے، جب یہ کسی اور کتاب میں ہے تو ہمیں وہاں سے پتہ چلا کہ بیچ میں دو راوی مس ہیں. هكذا وہ بتا رہے ہیں اب کون دو میں سے. عن مالک، امام مالک نے اصل میں کس سے سنا؟ عن محمد ابن عجلان، محمد ابن عجلان نے، محمد ابن عجلان سے سنا انہوں نے. عن ابیہ، اور انہوں نے اپنے والد سے سنا. عن ابی ہریرہ، اور پھر ان کے والد نے ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ سے سنا. تو محمد ابن عجلان پہلے راوی، عن ابیہ، اور انہوں نے اپنے والد سے سنا، یہ دو راوی ہو گئے. دو راوی اس میں سے، تو یہ معضل ہے، ٹھیک ہے. حکم ہوا اب اس کا تو ختم ہو گیا معاملہ، صحیح ہو گئی وہ حدیث، تو جب پتہ چل گیا کہ دونوں مس کون تھے. ہاں ویسے جب پتہ چل جائے تو وہ بات الگ ہے، لیکن اصل میں ہم بات یہ کر رہے ہیں کہ دو راوی مس ہیں اور آپ کو نہیں پتا ابھی ان کے بارے میں، ٹھیک ہے. تو یہ اس لیے یہ روایت کرتے ہیں، ابھی آگے آ جائے گا یہ ساری چیزیں، ٹھیک ہے. اچھا ایک بات اور بتا دیں کہ حضرت امام مالک جو تھے وہ انس بن، حضرت انس کے بیٹے تھے، حضرت انس مالک بن انس نام نہیں ہاں مالک بن انس، ان کے والد کے نام انس تھا لیکن وہ انس بن مالک نہیں تھے، ٹھیک ہے. حکم ہوں، یہ تو اتباع تابعین میں سے ہیں، بلکہ ان کے بھی بعد ہیں شاید، اور وہ تو صحابی ہیں، ٹھیک ہے. حکم ہوں، ان کا حکم کیا ہے؟ معدل کا حکم کیا ہے؟ معدل حدیث ضعیف، اس کا حکم کیا ہے؟ یہ ضعیف ہوتی ہے. وہو اسوأ حالا من المرسل والمنقطع، اور یہ سب سے بری حالت ہوتی ہے اس کی، معدل سب سے آخری درجے کی ضعیف ہے، سب سے بری حالت ہوتی ہے. کس کے مقابلے میں؟ مرسل، مرسل کی کس کو کہتے ہیں؟ جس میں راوی جو ہے وہ منقطع، تابعی، تابعی کہہ رہا ہوں کہ رسول نے کیا، ٹھیک ہے. اس میں ایک تابعی بھی مس ہو سکتے ہیں اور ایک صحابی بھی مس ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. مرسل، منقطع، منقطع کس کو کہتے ہیں؟ آگے آ جائے گا منقطع، ابھی ہم نے نہیں پڑھا. اور یہاں انہوں نے یہاں روک دیا ویسے، اور اسی میں ہی معلق بھی آ جاتی ہے، کیونکہ معلق بھی، معلق اور مرسل ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے، ٹھیک ہے. یعنی کہ یہ سب سے بری حالت میں معلق، مرسل اور منقطع میں، ٹھیک ہے. وذلك، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ لکثرت المحذوفین من الاسناد، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس میں بہت سارے محذوف ہوتے ہیں، اسناد میں جب اتنے سارے محذوف ہیں تو اس لیے اس کی سب سے بری حالت ہوتی ہے. کم سے کم دو، ٹھیک ہے، جیسے ہم اس کے تعریف میں پڑھ چکے ہیں، ما سقط من اسناده اثنان فاکثر، یا کم سے کم دو راوی مس ہوں تو معدل میں جاتی ہے، اور پھر اس سے زیادہ جتنے بھی مس ہوں، ٹھیک ہے. تو جب اتنے سارے راوی مس ہیں تو پھر وہ حدیث ضعیف ہی کہلاتی ہے، اور ضعیف میں بھی سب سے خطرناک ضعیف، ٹھیک ہے. وهذا الحكم عن المعضل باجماع العلماء، اور یہ حکم کا، یہ جو حکم ہے معضل کا کہ یہ ضعیف ہے، یہ تمام اہل علم کے نزدیک اجماع ہے. اس میں اجتماعه مع بعض صور المعلق، بعض صورتوں میں یہ معلق جیسی ہو جاتی ہے. معلق کس کو کہتے ہیں؟ مؤلف کے شیخ کا نام، مؤلف کے شیخ محذوف ہوں، ٹھیک ہے. اور اوپر ڈائریکٹ مؤلف کہہ رہا ہوں کہ تابعی کا نام لیں، یا پھر صحابی کا نام لیں، یا پھر ڈائریکٹ کہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا. یہ جو ہے معضل، معضل جو ہے وہ بعض صورتوں میں معلق جیسی ہو جاتی ہے. کس حالت میں؟ ان بین المعضل وبین المعلق عموم وخصوص من وجه، ایک طریقے سے اس میں عام اور خاص کا فرق ہے. کیسا عام اور خاص کا فرق ہے ہم دیکھتے ہیں. فیجتمع المعضل مع المعلق فی صورة واحدة، وہی یہ دونوں جو ہیں معلق اور معضل، معضل اور معلق جو ہے یہ ایک صورت میں آ کر یہ میچ ہو جاتی ہیں. کون سی صورت ہے؟ اذا حذف من مبدا اسناده راویان متتالیان، اگر اسناد کے شروع میں ہی، شروع میں ہی سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ مؤلف کے استادوں میں بھی اگر دو نام، دو راوی مس ہوں، مؤلف کے استاد کا اور ان کے استاد کا نام اگر مس ہو یا اس سے زیادہ اگر مس ہو، تو پھر وہ کس کیٹیگری میں آ جائے گی؟ معضل، معضل میں آ جائے گی کس حوالے سے؟ دو راوی مس ہے. اور معلق میں آ جائے گی کس حوالے سے؟ کیونکہ وہ ہاں مؤلف کے استاد کا ہی نام مس ہے، ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے یہ دونوں میچ کر جائیں گی. اذا حذف من مبدا اسناده راویان متتالیان فهو معضل ومعلق في آن واحد، في آن واحد، آن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس صورت میں، اس لحاظ سے، جیسے ہم کہتے ہیں اس لحاظ سے، في آن واحد، اس لحاظ سے، اس ایک لحاظ سے یہ جو ہے یہ میچ کر جائیں گے، ٹھیک ہے. ويفارقه في صورتين، اور دو حوالے سے یہ آپس میں میچ نہیں کرتے. کون سے دو صورتیں ہیں جس میں یہ آپس میں میچ نہیں کرتے؟ اذا حذف من وسط الاسناد راویان متتالیان فهو معضل، اگر یہ جو حذف ہے دو راویوں کا یہ بیچ سے ہو، سند کے درمیان سے ہو، تو پھر وہ کیا نہیں رہ جائے گا؟ وہ معلق نہیں رہ جائے گا، وہ پھر صرف معضل رہے گا. فهو معضل وليس بمعلق، ٹھیک ہے. اذا حذف من مبدا الاسناد راو فقط، اور اگر اسناد کے شروع میں ایک راوی مس ہے، یعنی کہ مؤلف کے استاد صرف مس ہیں، تو پھر وہ کیا رہ جائے گا؟ فهو معلق، معلق رہ جائے گا، وليس بمعضل، اور معضل اس حالت میں نہیں رہے گا. معضل کیوں نہیں رہے گا؟
دو چاہیے اس کے لیے، دو راوی مس نہیں صرف ایک راوی مس ہے، ٹھیک ہے. معدل کی شرط میں یہ ہے کہ کم سے کم دو راوی مس ہو. من مبان المعدل، معدل کی حدیثیں جو زیادہ تر آپ کو ملیں گے وہ کہاں ملیں گی؟ قال السیوطی، امام سیوطی فرماتے ہیں من مبان المعدل والمنقطع والمرسل، کہ یہ تینوں کیٹیگری معدل، منقطع، مرسل، یہ تینوں کیٹیگری آپ کو کن کتابوں میں ملے گی؟ کتاب السنن لسعید ابن منصور، ان کی جو کتاب ہے کتاب السنن، اس میں آپ کو اکثر حدیث جو ہیں وہ معدل یا پھر منقطع یا پھر مرسل، ان تینوں میں ملے گی. ومؤلفات ابن ابی الدنیا، اور مؤلف ابن ابی الدنیا یہ ایک راوی کا نام ہے، اور ان کی جو کتابیں ہیں اس میں بھی آپ کو یہ تینوں کیٹیگری مل جائیں گی، معدل، منقطع، مرسل. تو سر سب سے زیادہ ویک معدل ہوا. ہاں سب سے خطرناک، ہاں سب سے خطرناک معدل ہوا جی، کیونکہ اس میں کم سے کم بھی جو راوی مس ہوتے ہیں وہ دو ہوتے ہیں. سر مضانن کیا مطلب؟ مضانن یعنی سب سے زیادہ جہاں اکٹھی ہوں، ٹھیک ہے، سب سے زیادہ جمع ہوں جہاں، ٹھیک ہے، یعنی کہ کوئی ایک خاص کیٹیگری میں نہیں لکھی کوئی ایسی کتاب ہے، لیکن ہاں اکثر آپ کو یہ کیٹیگری ان کتابوں میں مل جائیں گی، زیادہ تر حدیثیں اس میں یہی ہیں. سر جب معلق کی ایک اپنی تعریف ہے کہ اوپر سے ایک یا کچھ راوی حذف ہو، تو پھر مودل کو پھر کیوں لے کر آ گئے کہ وہ بھی مودل بھی ہو سکتی ہے اور وہ معلق بھی ہو سکتی ہے، کہ اوپر سے دونوں راوی اگر منقطع ہوں تو؟ نہیں مجھے سوال سمجھ میں نہیں، واپس پوچھیں. سر جو آپ نے پہلا جو پوائنٹ بتایا تھا نا، کیا یعنی کہ معلق کے ساتھ یہ جو مودل ہے وہ ایک صورت میں جمع ہوتی ہے، ہاں، کہ دونوں ایک حکم میں کیسے آتے ہیں میں یہ نہیں سمجھ پا رہی ہوں. مطلب مثال کے طور پر راوی جو ہیں، مؤلف جو ہیں، ٹھیک ہے، مؤلف نے ڈائریکٹ کہا کہ ایک تابعی کا نام لیا، جیسے ہم ایک مثال لے چکے ہیں، مؤلف نے ڈائریکٹ ابو موسیٰ اشعری صحابی کا نام لیا رضی اللہ عنہ، اور ان سے فرماتے کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا تھا، ٹھیک ہے، مؤلف یعنی کہ امام بخاری ڈائریکٹ فرما رہے ہیں کہ ابو موسیٰ اشعری یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ فرمایا ہے، ٹھیک ہے. امام بخاری نے اس میں اپنے استادوں کے نام نہیں لیے. کتنے ان کے استاد کتنے تھے، کتنے ان کی امام بخاری سے لے کے اللہ کے رسول تک کتنے راوی آتے ہیں بیچ میں؟ پانچ، چار پانچ، ٹھیک ہے، اس طریقے سے آتے ہیں. تو یہ دو سے زیادہ راوی ہو گئے، ایک ساتھ ہو گئے، ایک ساتھ ہو گئے، تو پھر یہ معدل کی کیٹیگری میں بھی آ گیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ معلق کی کیٹیگری میں بھی آ گیا. معلق کی کیٹیگری میں کس حوالے سے آیا؟ کہ مؤلف نے اپنے استاد کا نام نہیں بتایا، وہاں سے سند ٹوٹی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس لیے معلق ہے. اور معدل کے حوالے سے آ گیا کہ دو راوی ساتھ اس میں مس نہیں ہیں، مس ہیں، تو اس لیے یہ معدل بھی ہو گیا، ٹھیک ہے. تو یہ وہ حدیث ہے جو معدل بھی اور معلق بھی ہے ایک ہی ساتھ. جی سر، مطلب یہ تو مجھے سمجھ میں آ گیا تھا دونوں باتوں میں، لیکن میں یہ پوچھ رہی تھی کہ جب پھر ہم نے معلق اور معدل، اس کو ہم معدل کو اوپر بھی دو راوی چھوٹ سکتے ہیں آخر میں بھی اور مؤلف کی طرف سے بھی. ہاں بالکل، یہ کہیں بھی دو راوی اگر ایک ساتھ مس ہو رہے ہیں تو وہ معدل کہلاتی ہے. یہی وہ بتا رہے ہیں، اس میں فرق یہی ہے کہ جو معلق ہے اس میں لازمی ہے کہ مؤلف کی طرف سے مس ہو، مؤلف کی طرف سے، چونکہ معدل کہیں اوپر معدل میں صحیح. اوکے، ہاں معدل میں یہ شرط نہیں ہے، معدل میں شرط یہ ہے کہ دو راوی جو ہیں وہ ایک ساتھ ہوں، ٹھیک ہے، ایک ساتھ ہوں، اگر الگ الگ ہے تو نہیں، ایک ساتھ دو راوی مس ہیں. نہیں نا، امام بخاری سے لے کر اللہ کے رسول تک کتنے راوی کا آپ نے ذکر کیا تھا؟ میں کبھی کبھار تین بھی ہوتے ہیں، چار بھی ہوتے ہیں، پانچ بھی ہوتے ہیں، بہت کم روایت ایسے جس میں تین ہوتے ہیں، زیادہ تر چار، پانچ، چھ ایسے راوی ہوتے ہیں. جی سر، اب میں سوال پوچھوں، یہ معزل میں جو حدیث آئی ہے نبی علیہ السلام کی، اس کی تفسیر اگر تشریح بیان کر سکیں تو. معزل میں جو حدیث آئی ہے، جو مثال آئی ہے، جی سر، ہاں، للمملوک طعامہ وکسوتہ، یعنی کہ جو آپ کے پاس کام کرتا ہے شخص، مملوک پرانے زمانے میں جو غلام ہوتے تھے، ٹھیک ہے، تو اس کا حق اللہ کے رسول بتا رہے ہیں کہ اس کا حق کیا ہے، کہ جو جس کے پاس وہ کام کرتا ہے اس کے اوپر لازمی ہے کہ اس کو کم سے کم، ٹھیک ہے، کم سے کم اس کا کھانا تو دے، صحیح، کیونکہ مملوک تو ان کے پاس پورے دن کے لیے ہوتے تھے، مطلب ان کے پاس ہی رہتے تھے، تو کم سے کم یہ کہ اس کو اس کا کھانا دے، یہ حق ہے ایک کام کرنے والے کا، اپنے مالک کے اوپر اس کا یہ حق ہے کہ مالک اس کو کم سے کم کھانا دے، ٹھیک ہے، اور اس کو کپڑے دے، ٹھیک ہے، بالمعروف، جو بھی اس معاشرے میں چلتا ہے، جو بھی صحیح طریقے سے وہ افورڈ کر سکتا ہے، تو کم سے کم یہ چیزیں تو کرے. وَلَا يُكَلِّفُ مِنَ الْعَمَلِ إِلَّا مَا يُطِيقُ، اور اس کے اوپر اتنا ہی بوجھ ڈالے جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، مطلب اگر یہ تین کام وہ نہیں کر رہا تو پھر یہ ظالم کہلائے گا، یہ وہ مالک ہے جو ظلم کرنے والا ہے. اور پھر دنیا میں اگر حکومت مسلمانوں کی ہے تو وہ حکومت بھی اس کو پکڑ سکتی ہے اس مالک کو، اور اگر مسلمانوں کی نہیں ہے تو پھر آخری میں قیامت کے دن تو اللہ رب العالمین اس کو پکڑے گا اور اس سے سوال کیا جائے گا اس کا، ٹھیک ہے. تو یہ تین حق تو لازمی ہے
اس غلام کے یا اس شخص کے جو آپ کے پاس کام کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ نے کم سے کم اس کی یہ ضروریات, جو بیسک ضروریات ہے وہ تو پوری کرنی ہے, اس کو اس کا کھانا, اس کا پہن کھانا پینا اور اس کا پہننا, ٹھیک ہے, اور اس کا اس کے اوپر اتنا بوجھ نہیں ڈالنا کہ جس کی وہ طاقت ہی نہیں رکھتا, ٹھیک ہے, مطلب اس سے اتنا ہی کام کر رہے ہیں جتنی وہ بےچارہ طاقت رکھ سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ تین حق ہیں لازمی جو ایک مالک کے اوپر فرض کیا اللہ تعالیٰ نے, کہ یہ اگر اس سے نیچے جاتا ہے, یہ باؤنڈری لائن ہے, اس سے نیچے جاتا ہے تو یہ ظالم ہے, یہ پورا کر لے اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ کوئی حرج نہیں ہے, جتنے بھی وہ آپس میں اتفاق کر لیں, ٹھیک ہے, مطلب اس سے اوپر اگر کوئی اجرت پہ وہ لوگ آپس میں اتفاق کرتے ہیں, اس سے اوپر کے پیسوں پہ وہ آپس میں اتفاق کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں, لیکن کم سے کم یہ ہونا چاہیے, اس کی ضروریات پوری ہونی چاہیے. مجھے یہ پوچھنا تھا مالک اور مودل کے اندر کم سے کم کتنے راوی ہوں جو حضرت ہوں, اس کی تعداد کتنی ہوگی مالک اور مودل کے اندر, کیونکہ مودل میں آپ نے بتایا جی, مجھے اس کا سمجھ بھی نہیں آ رہا. اس کا مالک کے اندر یہ ہے کہ جو مؤلف, مؤلف کے اندر ایک شرط یہ ہے کہ جو مؤلف ہیں ان کے شیخ محذوف ہوں, چاہے وہ ایک ہوں یا دو ہوں یا تین ہوں, کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن مؤلف کی طرف سے ہوں, ٹھیک ہے, مؤلف کے شیخ محذوف ہوں, ٹھیک ہے, یہ ایک شرط ہے خاص طور پر مؤلف کی. اور معدل کی یہ شرط ہے کہ دو راوی ساتھ میں سے ہوں, چاہے وہ مؤلف کی طرف سے ہوں, چاہے وہ بیچ میں سے ہوں, چاہے وہ آخری میں سے ہوں, دو راوی ساتھ میں سے, تو پھر وہ معدل کہلاتی ہے. آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے شروع میں ایک جملہ پڑھا تھا کہ یہ جو تقسیم ہے مردود کی, یہ اس حوالے سے بھی ہے کہ بالنسبت لعدد الروات, یعنی کہ راویوں کی تعداد کے حوالے سے, اور کہاں سے یہ سند ٹوٹی ہوئی ہے اس حوالے سے, ٹھیک ہے. تو معلق جو ہے اس کا تعلق ہے یہ سند کہاں سے ٹوٹی ہوئی ہے, راوی کتنے ہیں وہ فرق نہیں پڑتا, لیکن یہ سند کہاں سے ٹوٹی ہوئی ہے, سند مؤلف کے مشائخ میں سے ہونی چاہیے, مؤلف کے شیخ ہونے چاہیے, وہاں سے اگر سند ٹوٹی ہوئی ہے تو وہ معلق ہے, ٹھیک ہے. تو اس کا تعلق ہے کہاں سے سند ٹوٹی ہوئی ہے, کس جگہ سے سند ٹوٹی ہوئی ہے. اور معدل کا تعلق ہے کہ عدد الروا, یعنی کہ کم سے کم راوی جو ہیں وہ دو ہونے چاہیے اور وہ ایک ساتھ ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, یہ فرق ہے ان میں. مملوک والی جو حدیث ہے, اس میں آج کل کے جو جیسے ہمارے گھر میں جو ہیلپرز آتی ہیں لیڈیز یا جینٹس جو بھی, وہ بھی شامل ہوتے ہیں, ابھی کے اس پہ اپلائی نہیں ہوگا؟ وہ بھی شامل ہوتے ہیں اگر وہ آپ کے پاس پورے دن کے لیے, مطلب وہ کہیں اور کام نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, اگر وہ کہیں اور کام نہیں کر رہے یا کہیں اور کام نہیں کر سکتے, مثال کے طور پہ وہ آپ کے پاس پورے 12 گھنٹے کے لیے کام کرتے ہیں اور اس کے بعد لازمی بات ہے ان کے لیے صرف سونے کا ٹائم رہ جاتا ہے, اس میں وہ اپنے گھر جا کے سوتے ہیں, مطلب کچھ تو نوکر ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے پاس ہی رہتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے گھر میں رہتے ہیں, کچھ ایسے کام کرنے والے ہوتے ہیں جو آپ کے پاس ہی رہتے ہیں, ان کا تو اوپر لازمی یہ فرض ان کے جو کام کرانے والے ان کے اوپر یہ تینوں چیزیں فرض ہیں. پھر وہ آ جاتے ہیں کہ جو پورے دن کے لیے رکھتے ہیں لیکن وہ صرف سونے کے لیے گھر جاتے ہیں, تو لازم بات ہے وہ کوئی اور کام نہیں کر سکتے, ان کے اوپر بھی یہ چیزیں فرض ہیں. پھر وہ رہ جاتے ہیں کہ جو صرف کم ٹائم کے لیے بلاتے ہیں اس کو, وہ دو گھنٹے یہاں کام کرتے ہیں, پھر دو گھنٹے کہیں اور کام کرتے ہیں, پھر دو گھنٹے کہیں اور کام کرتے ہیں, تو وہ پھر اس کے اوپر اپلائی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ کہیں اور بھی کام کر سکتے ہیں, لازمی بات ہے وہ سب جمع کریں گے, تو پھر یہ جمع سب کر کے اتنا ہونا چاہیے کہ اس کی ضروریات پوری ہو جائیں. سر وہ والی ضروریات جیسے ہوتی ہیں میڈیکل یا اس سے ریلیٹڈ جو ضروریات ہوتی ہیں, جو کبھی ان کی جیسے شادی ہو رہی ہے یا اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں, ان کا کیا حکم ہے؟ وہ آپ کے اوپر فرض نہیں ہے, لیکن لازمی بات ہے, اچھا کام ہے, اسلام نے ترغیب دلائی, آپ اپنے مسلمان بھائی کی مدد کریں گے تو لازمی بات ہے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی, جب بھی بندہ کسی دوسرے بندے کی مدد کرتا ہے اس وقت اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ترغیب ہے لیکن فرض نہیں ہے, فرض یہ ہے جو تین چیزیں آئی ہیں. جزاک اللہ. موطا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ موطا ان کی کتاب کا نام ہے, موطا امام مالک, امام مالک کی جو کتاب ہے اس کا نام ہے موطا. موطا کا معنی شیخ صاحب پیروں تلے روندی جانے والی. اچھا, پتہ نہیں, اللہ اعلم. روندے جانے کا مراد معنی یہ ہے کہ یہ ہر طبقے میں مشہور و معروفی, مطلب وہاں اصطلاحاً ہے اور لغوی یہ ہے کہ پیروں تلے روندی جانے والی, لیکن اصطلاحاً اس کا معنی یہ ہے کہ یہ ہر طبقے میں مشہور و معروف رہی اپنے دور سے. اچھا, موطا کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے جمع کرنا, جمع کرنے والی, موطا یعنی کہ جمع کرنے والی, تو میرے خیال سے یہ مطلب ہے شاید اس کا, اللہ اعلم, ہو سکتے دو مطلب ہوں. موطا کا جو مجھے پتا ہے وہ یہ مطلب ہے جمع کرنے والا. اور موطا اور امام شافعی کی یہ دونوں مرسل, تقریباً اس میں مرسل احادیث بھی کثرت سے ہیں, اسی لیے ان کو وہ مقام نہیں ملا جو اصول میں 6 کتابوں کو ملا. بالکل بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے ہی. جی شیخ, سوچا کیا جا سکتا ہے موطا کا اصل مطلب کیا ہے, ٹھیک ہے نا. اور کوئی سوال؟ ہاں سر, ایگزام کا جو ہے وہ اب یا تو دوسرے اس میں رکھے ہیں, نماز کھڑی ہو گئی ہے, انشاءاللہ اگلے لیکچر میں کوئی اگر سوال کوئی آپ لوگ کو مشکل لگ رہا ہے تو وہ انشاءاللہ ہم لوگ ڈسکس کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ابھی ٹائم. السلام علیکم سر. سر موٹا اس کو نہیں کہتے کہ جو راستہ چل چل کے وہ ہو گیا ہوتا ہے, کچھ اس طرح کا کچھ میننگ ہے, اگر اس کا میننگ بتا دیں صحیح والا. اللہ اعلم, مجھے جو یاد آ رہا ہے نا, موٹا کا مطلب ہے تو جمع کرنے والا, جمع کرنے والی. ٹھیک ہے سر, پکا نہیں ہے مجھے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چلیں یہاں اتفاق کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.